अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी। मैं अशफाक के साथ सत्ती, और जिसका डर था वो फिर से होने जा रहा है, और वो है जनाब पाबंदियाँ। यानी कि हम लोग पाबंदियों के बगैर नहीं रह सकते। दोबारा से अब सूबा सिंध की बात करें तो वहाँ पर पाबंदियाँ लगने जा रही हैं, और उसकी वजूहात ये हैं कि जनाब कोरोना केसेस में इजाफा हो रहा है और लोग सुनने को तैयार नहीं हैं। तो क्या क्या पाबंदियाँ मदिया? बिल्कुल जी, जो इंडोर डाइनिंग है वो फिर से बंद हो गई है, जिम्स बंद हो गए, इंडोर जिम्स बंद हो गए हैं, सिनेमा हॉल जो बड़ी मुश्किल से खुले थे वो बंद हो गए, क्योंकि कराची में ही जो पॉजिटिविटी की शरह है वो 17% हो गई है। सो क्योंकि आप लोगों ने ख्याल नहीं रखा, और हम बार बार यही कह रहे थे कि आप चाहे वैक्सीन भी लगवा लें, खुदारा मास्क इज द न्यू नॉर्मल। मास्क आपको पहनना है, आपको फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन करना है, लेकिन शायद ना भी आप लोग मानने को तैयार हैं। तो फिर देखें जनाब, कोविड की चौथी लहर जो है वो भी आ गई है, और सिर्फ कल के दिन 24 घंटों में 47 अफराद जो हैं वो जान बहक हुई। एक बार फिर से हम देख रहे हैं एक बार फिर पीक पे जा रहे हैं, और गवर्नमेंट कह चुकी है, और जिस तरह से मदिया ने कहा कि आप वैक्सीनेशन करवाएं, उसके साथ साथ सोशल डिस्टेंसिंग रखें। ये फार्मूला पहले भी काबिल अमल था। वजह उसकी ये है कि जब आप वैक्सीन करवा भी देते हैं तो ये इल्म नहीं है कि वो किस वेरिएंट के खिलाफ कितनी मौसर है। वैसे तो ये है कि वो आपको ARDS यानी कि एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम से बचाएगी, यानी कि आप वेंटिलेटर पर नहीं जाएंगे, खुदा न खास्ता ऐसा नहीं होगा। लेकिन उसके बावजूद जो सिवियर इलनेस होगी उससे आपको बचा सकती है। लेकिन जो नई नई स्ट्रेन्स आ रही हैं, लैम्डा का हमने तस्करा किया, साउथ अफ्रीकन वेरिएंट का, ब्राजीलियन वेरिएंट का, UK वेरिएंट का, इंडियन ये जो डेल्टा वेरिएंट जिसे कहा जा रहा है उसका, तो बहुत से वेरिएंट्स हैं। और म्यूटेशंस कितनी है मदिया? म्यूटेशन तो 39,000 नहीं कि 39,000। और आपको पता है बहुत सारे ऐसे लोग जिनके अपने कोविड की वजह से चले गए हैं, वो आज यही कहते हैं कि काश उस टाइम ये वैक्सीन होती, हम अपने प्यारों को वैक्सीन लगवाते, खुद भी वैक्सीनेट होते, ताकि उनके जो घर उजड़े हैं, लिटरली लोगों के घरों में सफ़े मातम बिछा है कोविड की वजह से, वो नौबत ना आती। आज ऐसे ही हमारे साथ एक मुतासरीन भी यहाँ पर होंगी, शायद उन्हीं की गुफ्तगू सुन के बहुत सारे लोग जो अभी भी हिचकिचा रहे हैं कि जी हमें वैक्सीन नहीं लगवानी, शायद वो वैक्सीन लगवा लें। देखिए आपकी ज़िंदगी के लिए इंपॉर्टेंट, आपके प्यारों की ज़िंदगी के लिए इंपॉर्टेंट है, इस पर बात करेंगे। और साथ में आज एक बहुत आम इशू के वाले से हम बात करेंगे। हम अक्सर देखते हैं छोटे बच्चे जो है ना वो हकलाते बहुत हैं, स्टटर करते हैं, तो उस पर होता है कि लोग उनका मजीद मजाक उड़ाते हैं और बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल डाउन होता है। हकलाने के साथ साथ दूसरी चीज़ ये होती है कि उनके जो वालिदैन होते हैं टाइम्स, या बच्चे तुतलाते हैं, हकलाते हैं, तो वालिदैन भी उनके साथ उसी जुबान में बात करना शुरू हो जाते हैं। तो उसकी वजह से उनकी ये आदत जो है वो छूटती नहीं है। ना क्रिटिसाइज करें और ना ही उनके साथ बच्चा बनके उसी तरीके से तुतलाना शुरू कर दें। इसी पे भी आज के शो में हम इलाज क्या, इस पे बात करेंगे, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। सिंध में कोरोना के वार तेज, हुकूमत ने दोबारा पाबंदियां लगा दी। सूबे भर के स्कूलों समेत होटल और तफरीह मकामात बंद करने का ऐलान। आज से इंडोर डाइनिंग पर पाबंदी, साहिली मकामात और झीलों पर जाने पर भी पाबंदी होगी। चांद पर खरीदारी का कारोबार बढ़ने लगा। पाकिस्तानी भी महताब पर रिहाइश के ख्वाहां। फी एकड़ जमीन की कीमत $130 तक है। कागजात मिलते हैं, दूरबीन के जरिए नजारा मुमकिन। बच्चों की हकलाहट को नजरअंदाज न करें। आमतौर पर बच्चों में मसला 2 से 4 साल की उम्र के दरमियान पाया जाता है। माहिरीन कहते हैं बच्चों को टोकना नहीं चाहिए, हौसला अफजाई कीजिए। स्पीच थेरेपी लुकनत के इलाज के लिए इंतहाई मुफीद और कारआमद है। और बाहिम्मत और मजबूत जवान खुशहाल पाकिस्तान। मुल्क की 60% आबादी 30 बरस से कम उम्र है। बासलाहियत बनाकर ताकत का सरचश्मा बनाया जा सकता है। आज दुनिया भर में यूथ स्किल डे मनाया जा रहा है। जी, तो वही हुआ जिसका खतरा था। कोविड की चौथी वेव ने पाकिस्तान को हिट कर दिया है, और अगर हम सिंध की खुसूसी तौर पर बात करें तो सिंध में केसेस जो पॉजिटिविटी की शरह है ये दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, जिसकी वजह से अब दोबारा से पाबंदियां लगाई जा रही हैं। सिर्फ अगर हम कराची की ही बात करें तो कराची में जो कोविड के पॉजिटिविटी की जो शरह है वो अब 17% जा पहुंची जी। और आप अंदाजा कीजिए कि जितनी टेस्टिंग होती है उतना रेशो का पता चलता है। टेस्टिंग कितनी हो रही है, ज़ाहिर है तकरीबन 2 करोड़ से ज़्यादा आबादी का शहर है कराची, लेकिन उसके बावजूद टेस्ट करवाने के लिए चंद 100 या चंद हज़ार लोग जाते हैं। तो उसमें से अगर ये रेशो आ रही है कि उन जो टेस्ट करवाने के लिए लोग जा रहे हैं उनमें से 17% में
कोरोना वायरस पाया जाता है तो आप सोचिए कि उनके इंटरेक्शंस और उनके से जो क्लस्टर बन रहे हैं कितने लोग उससे मुतासर हो रहे होंगे, और ये जो वेरिएंट्स हैं ये म्यूटेशन के बाद मजीद भी खतरनाक हो सकते हैं। बिल्कुल जी, सूबे भर में एक बार फिर से स्कूल बंद होने जा रहे हैं, होटल्स जो हैं ये बंद होने जा रहे हैं, तफरीह मकामात बंद करने का ऐलान कर दिया गया है। और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत सूबाई कोविड टास्क फोर्स के इजलास में ये फैसला किया गया है कि सिंध भर में जुमे से मिडिल तक स्कूल बंद कर दिए जाएंगे और 9वीं से जामियात तक सिर्फ इम्तिहानात की इजाज़त होगी। और आज रात से इंडोर डाइनिंग, जिम और सिनेमा हॉल जो कि बड़ी मुश्किल से खुले थे ये भी बंद कर दिए जा रहे हैं। और अब इसी हवाले से हम बात कर लेते हैं, हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं चेयरमैन ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन तारिक शाह साहब। तारिक साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। अभी स्कूल खुले थे, अभी फिर से बंद होने जा रहे हैं ड्यू टू द राइज इन द कोरोना केसेस। अब क्या आपका मौक़िफ़ है इस पे? देखिए, एक तो बात यह है कि जब चीज़ें ये डिसाइड हो रही होती हैं तो हमारा हमेशा से ये रहा है कि हमें इसमें ऑन बोर्ड लिया जाए, हमें चीज़ों को बताया जाए कि ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं और सब चीज़ें क्या हैं। देखिए, हम तो हमेशा से कहते रहे हैं कि कोविड-19 में जो SOPs फॉलो हुए हैं वो वाहिद सेक्टर स्कूल या तालीमी इदारे हैं जहाँ फॉलो हो रहे हैं। अब अगर उनको भी आप बंद कर देंगे तो फिर बाकी इदारों को भी बंद किया जाए। कल मैं आपको एक वाक़या बताऊँ, कल मेरी एक चैनल पे गुफ्तगू हो रही थी, वहाँ पे सेक्रेटरी हेल्थ भी मौजूद थे, तो वो कहने लगे कि हमने मवेशी मंडियों को वार्निंग दी है, हमने मॉल्स को वार्निंग दी है। तो मैंने बड़ा ताज्जुब का इज़हार किया, मैंने कहा हमें तो आज तक वार्निंग नहीं दी गई जबकि हम SOP फॉलो कर रहे हैं, तो हमें वार्निंग क्यों नहीं दी जाती? शायद आपको इसलिए वार्निंग नहीं दी क्योंकि आप SOPs फॉलो कर रहे थे कि इनको एग्जैक्टली कुछ ऐसी ही है। और वो सब अभी भी खुले हुए, मवेशी मंडी आज भी खुली हुई है, आप देखें उसके लिए कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, जबकि वहाँ SOP का नाम तक नहीं लिया जाता। तो वहाँ पर क्यों किया जा रही है? तारिक, आपको नहीं लगता देखिए वहाँ पे तो मवेशी मंडी आप जाएं या ना जाएं वो लाजिम व मलजूम नहीं है, लेकिन ये स्कूल्स में तो बच्चों का जाना काफी ज्यादा लाजिम है। बच्चे नहीं जाएंगे, सबसे ज्यादा SOPs फॉलो हो रहे हैं। और मैं आपको बताऊं, बाय फोर्स असातिज़ा को वैक्सीनेशन लगवाई गई हैं। जहां टीचर रेजिस्ट कर रहे थे उनको बाय फोर्स लगाया गया कि भाई आप अगर करेंगे तो ठीक है, वरना आप स्कूल से फारिग हैं। तो ये सब चीजें की गई हैं। तो अब जब और उस पर ये एश्योरिटी दिलाई गई थी कि आप वैक्सीनेशन 100% करा लें, तो वो फिर लेकिन मुझे ये जरा इस एस्पेक्ट पे बात कर लें। आपने कहा कि बाय फोर्स असातिज़ा को, यानी कि टीचर जो कि दूसरों को गाइड करता है, हम यहाँ पर बैठ के जिस तरह से कर रहे हैं कि जनाब वैक्सीनेशन लगवाएं, इसी तरह से एक टीचर ये पैगाम देगा कि जनाब आपने वैक्सीनेशन करानी है, तो लोगों पे उसका असर ये होगा कि बच्चे जाके घर वाले। बिल्कुल। तो ये असातिज़ा में क्या खदशात थे जिनकी वजह से वो कह रहे थे कि नहीं लगवाएं? वही रूमर जो आप सबको मिल रहे थे कि 2 ईयर्स के बाद सब मर जाएंगे और इस तरह के और बहुत सारी चीजें। मतलब बंदा पूछे कोविड को आए भी 2 साल नहीं हुए, पता नहीं कैसी बातें कैसी बातें नहीं, लेकिन ये है कि उनको जैसे जिंदगी का वैसे भरोसा है कि 2 साल तक जिएंगे। एग्जैक्टली, हाँ। तो वो उनको मोटिवेट किया गया और टीचर्स ने भी इसको समझा, लेकिन बहुत कम ऐसे थे टीचर जिन्होंने रजिस्ट किया, लेकिन बाकी सबने जाके लगाया। लेकिन वही वाली बात है कि हमने तो यही कहा था कि स्कूल से फारिग हो जाएंगे वो टीचर। तो शाह साहब ये बताएं कि अगर ठीक है गवर्नमेंट आपको इस हवाले से लूप होल में ले लेती, अभी जो उनका स्पेसिफिक जो टास्क फोर्स का इजलास हुआ उसमें भी आपको बुला लेते, उनको आपको भी बताते कि भाई देखें 17% केसेस कराची में हो गए, हमें स्कूल्स बंद करने होंगे, तो अगर वो आपको एतमाद में लेते तो आपको क्या रिएक्शन होता? आप उनका साथ देते कि हाँ भाई क्योंकि हालात ख़राब हो रहे हैं? एतमाद में ज़रूर लिया जाता है, लेकिन फिर हम अपनी ग्राउंड रियलिटीज़ भी वहाँ बताते हैं कि देखें कंटिन्यूएशन जो है ना वो एजुकेशन की नहीं रही, डिसकंटिन्यूड एजुकेशन रही है। और इस साल के अंदर हम ये प्लान बना के बैठे हुए थे कि पिछला साल जो लॉस हुआ है वो भी हम कवर करेंगे, नेक्स्ट सेशन को भी पढ़ाएंगे। तो अगर अभी भी हम लॉकडाउन में रहेंगे, नॉट एट द कॉस्ट ऑफ ह्यूमन लाइफ, ये एक चीज़ ये तो आपके में। दूसरा ये है कि एक तो आपकी ग्राउंड रियलिटीज़ हैं और एक उनकी ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, और होगा वही जो जाहिर है कि गवर्नमेंट को लगेगा कि ये ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में ये एक बेहतर चीज़ है। तो अब उसके अंदर ये तो हो गया, ऑल्टरनेटिव्स के तौर पर आपके पास अब क्या ऑप्शन है? नहीं, ऑल्टरनेट में देखें वही है ऑनलाइन एजुकेशन, डिस्टेंस लर्निंग, जिसको पेरेंट अब करने के लिए तैयार नहीं है। पेरेंट साफ ही कहते हैं कि बच्चा स्कूल आएगा तो हम मानते हैं फिर आप कुछ पढ़ा रहे हैं, वरना ऑनलाइन में हम कुछ नहीं समझते कि बच्चा पढ़ रहा है। तो ये एक पेरेंट की जब साइकी बन जाएगी तो फिर बच्चों को घर पे नहीं पढ़ाएंगे, और जब वो नहीं पढ़ाएंगे तो फिर तालीम का इस सेशन में क्या लॉस होने जा रहा है वो पिछले साल से ज़्यादा। क्या लगता है, चले ठीक है, अगर आप लोगों से हम सोल्यूशन लें कि आप सोल्यूशन बताएं तो आप लोग क्या सजेस्ट करेंगे? ठीक है, ये हम भी अंडरस्टैंड करें कि कभी बच्चा हमारा ऑनलाइन सिस्टम में आता है, फिर बेचारा स्कूल जाता है, फिर कभी तीसरी लेयर आ जाती है, कभी देखने की लहर आ जाती है, कभी चौथी लहर आ जाती है। तो आपका अब क्या आगे है, आप लोग क्या सोल्यूशन देना चाहेंगे गवर्नमेंट को? देखिए, हम तो ये कहते हैं कि देखिए इंटरनेशनली आप देखें डेल्टा वेरिएंट इंटरनेशनली भी आया, वहाँ पर स्कूल्स बंद नहीं किए गए, वहाँ पर स्ट्रिक्ट SOPs के साथ। लेकिन वहाँ पे टेस्टिंग होती है, पूरी क्लास आइसोलेशन में चली जाती है। हाँ, ये होगा, लेकिन आप ये देखें यही चीज़ आप यहाँ ले आए,
لیکن یہی نہ ہو کہ اس کے اندر پھر ٹیسٹنگ کے اندر پھر وہ مانیٹری ٹرمز میں بہت زیادہ ٹیسٹنگ، فری ٹیسٹنگ لے کر آئیں اسکولس کے اندر، اسکولس ٹیسٹنگ کریں، رینڈم بیسس پہ اپنی ٹیمز بڑھائیں کہ وہ انسپیکٹ کر سکیں. یہ چیزیں جو ہیں میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ معاملہ انفراسٹرکچر کا، یہ معاملہ ہے فنڈس کا. اب یہ جو ویریئنٹس آ رہے ہیں نئے، ڈیلٹا ہو گیا، لیمڈا ہو گیا، کوئی بھی، ان کا پتہ چلانے کے لیے پی سی آر ٹیسٹنگ کافی نہیں ہے، ان کے لیے آپ کو جینوم سیکوینسنگ کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے، وہ مہنگا ٹیسٹ ہے اور وہ ہر جگہ اس طرح سے اویلیبل بھی نہیں ہے اور اتنا افورڈیبل بھی نہیں ہے. تو اس وقت جو سچویشن اس کے حساب سے آپ کو، لیکن یہ دیکھا جائے نا بچوں میں یہ کیسز نہیں آتے ہیں، اب رپورٹ ہو رہے ہیں. لیکن جو ابھی جو نیا جو کووڈ کا جو ویریئنٹ آیا ہے اس کا مسئلہ ہی یہی تھا، تھرڈ لیئر نے بچوں کو بھی بڑا متاثر کیا تھا، تو اس لیے ماں باپ کا زیادہ کنسرن تو شاہ صاحب یہاں کا کنسرن ہے، بالکل ہے. لیکن دیکھیں آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کرونا وائرس، یہ جو پورے لاک ڈاؤن، یہ جو پورے پینڈیمک ہے، یہ جلدی اینڈ ہو جائے گا؟ یہ چلے گا. مطلب اس کے اندر ہمیں وے آف لائف ڈھونڈنا پڑے گا، اس میں وے آف مینز آپ کو ڈھونڈنے پڑیں گے کہ آپ کس طرح سے اپنی ایجوکیشن کو کنٹینیو رکھ سکیں. کیونکہ یہ اس طرح سے اگر آپ پورا لاک ڈاؤن رکھیں گے، پوری دنیا تو اپنے بچوں کو پڑھا رہی ہے، تو پھر آپ کے بچے تو پیچھے رہ جائیں گے. لیکن وہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بار بار ٹیسٹنگ کی بھی ضرورت اور اکثر دیتی ہے، بیکاز مائی فرینڈ ٹیچرز ان اسکول، اور آئے دن ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ آئسولیشن میں ہے، کیونکہ ایسا ہوتا ہے اسکول کلاس میں کسی ایک بچے کا جی پازیٹیو آ گیا تو اس کے بعد پرٹیکولر کلاس آئسولیشن میں چلی جاتی ہے، ہاں پورا اسکول نہیں جاتے. تو یہ ہمیں انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے اور گورنمنٹ کو کرنا پڑے گا. یہ کوئی پرائیویٹلی کام نہیں کر سکتا، گورنمنٹ کو اسٹیپ اپ کرنا پڑے گا، گورنمنٹ کو پالیسیز بنانی پڑیں گی کہ اب ہمیں پینڈیمک میں کیسے جینا ہے. تو یہ بریو ذمہ نہیں ہو سکتے کہ آپ لاک ڈاؤن کریں اور بریو ذمہ پورا لائعمل بنانا پڑے گا. اب آپ تو نا ضابطہ حیات بنانا پڑے گا کہ کووڈ تو کہیں نہیں جا رہا، تو ہمیں کووڈ کے ہوتے ہوئے اپنی زندگی کیسے گزارنی ہے. جیسے ہم لوگ بھی اگر پرٹیکولر روز آفس آتے ہیں تو ہم بھی ضابطہ حیات ہم نے اپنا ہی بنا لیا. بہت شکریہ جی، طارق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. دیکھیں یہاں پر اب کیئر کی کافی زیادہ ضرورت ہے، اور ویکسین جیسے شاہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ان کو بھی ٹیچرز کو لگوانی پڑی. ہمارے ہاں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ جو کہ دفتر کے اوقات کی وجہ سے نہیں جا سکے ویکسین کے لیے، تو ہم نے ان کو دفتر میں بھی سہولیات دی کہ ویکسین ضرور لگوائیں، آپ کی زندگی. اور جناب اس میں ہوتا یہ ہے کہ یہ جو ایک اور پہلو رکھا گیا ہے سرکاری دفاتر میں بھی، پرائیویٹ دفاتر میں بھی، کہ اگر آپ ویکسینیشن نہیں کروائیں گے تو آپ کی تنخواہیں روک لی جائیں گی. تو یہ وہ سے اچھا تھا، جی وہ سے اچھا تھا. آئی پرسنلی لائکڈ اٹ، ورنہ لوگوں نے شاید ویکسین نہیں لگوانی تھی. اب مسئلہ ہمارے ملک میں جناب کہ ڈیلٹا وائرس بھی موجود ہے، اور جو ڈیلٹا وائرس کی روک تھام کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ جی بھارتی وائرس کا پھیلاؤ دوسرے وائرس کے مقابلے میں 50% زیادہ ہے، اور اس سے بچاؤ کا واحد حل ویکسین اور کرونا ایس او پیز پہ عمل درآمد ہے. جن لوگوں نے کرونا کی ویکسین نہیں لگوائی انہیں ڈیلٹا وائرس سے زیادہ خطرہ ہے جناب. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اسی حوالے سے کہ فوری طور پر ویکسین لگوائیں، کیونکہ آبادی جو ہے وہ 20 سے 22 کروڑ ہے، اور اس کے اندر جناب ابھی تک 2 کروڑ افراد کو جو ویکسین لگانے کا ایک ٹاسک تھا وہ تو پورا ہو گیا ہے. لیکن آپ سوچئے کہ ابھی تقریباً 20 کروڑ افراد ایسے ہیں جن کی ویکسینیشن نہیں ہوئی ہے. اچھا دوسری ایک اور چیز بھی ہے کہ یہ بھی پابندی ابھی لگائی جا رہی ہے یا لگا دی گئی ہے کہ جو ہاسپٹلس ہیں اس کے اندر جو لوگ جائیں گے علاج معالجے کی غرض سے او پی ڈیز میں، تو وہاں پر اگر انہوں نے ویکسین نہیں لگوائی ہوگی تو ان کا علاج نہیں ہو سکے گا. تو پھر یہ ہے کہ گورنمنٹ کو اس معاملے کو تیز کرنا چاہیے، فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ ویکسین کو امپورٹ کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کو اس حوالے سے مسائل نہ، کیونکہ اشفاق بہت زیادہ ضرورت ہے اب لوگوں کو ویکسین لگوانی ہے، کیونکہ جتنے ویریئنٹ آ رہے ہیں ہمیں ان ویریئنٹ سے فائٹ کرنا ہے، اور ویریئنٹ سے فائٹ کرنے کا واحد جو ہمارے پاس حل ہے، جو سولوشن موجود ہے وہ ہمارے پاس ہے ویکسین کا. ہم ویکسین کی بات کر رہے تھے، جب پہلی ویو آئی تھی اس وقت تو ہمارے پاس ویکسین بھی نہیں تھی، ہمارے پاس دوسری ویو میں بھی ویکسین نہیں تھی، تیسری ویو میں ہمارے پاس ویکسین آ چکی تھی، لوگوں نے ویکسین لگوانا شروع کر دی. کچھ دیر کے لیے سوچیے لوگوں کے بارے میں جنہوں نے اپنے پیاروں کو اس کووڈ کی وجہ سے کھویا ہے. ان لوگوں کی یہ خواہش ہے، ان لوگوں کا بھی ارمان تھا کہ کاش اس وقت بھی ویکسین آ جاتی تو ان کے پیارے آج ان کے درمیان ہی موجود ہوتے. ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف نعت خوان تابندہ لاری صاحبہ، اور تابندہ آپا بھی ہماری طرح کووڈ متاثرین میں سے ایک ہیں جنہوں نے اپنے پیارے کو کھویا ہے، اپنے بھائی کو، اپنے چھوٹے بھائی کو، عمران لاری صاحب کو. معروف جرنلسٹ تھے، ہمارے ساتھ کام بھی کرتے تھے، ہمارے کولیگ بھی تھے، وہ آج ہمارے ساتھ موجود ہے. کچھ ان سے بات کریں گے. السلام علیکم آپا، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. وعلیکم السلام. آپا جیسے ہم نے پہلے بھی بات کی، آپ سن رہی تھیں کہ لوگوں کا بڑا ارمان ہے، لوگوں کی بڑی خواہش ہے، حسرت تھی کہ کاش اس وقت بھی ویکسین ہوتی تاکہ اپنے پیاروں کو لگواتے. اگر اس وقت ویکسین ہوتی تو آپ کو کیا لگتا ہے آپ کی زندگی اس وقت کتنی مختلف ہوتی؟ دیکھو ایک تو یہ تو طے ہے کہ موت کا ایک دن معین، بے شک، لیکن اس کے باوجود بھی ہم کوشش کرتے ہیں، اپنے آپ کو آگ میں جھونکتے نہیں ہیں، اپنی سروائیول کے لیے بات کرتے ہیں. تو جس وقت عمران کو ہوا وہ پیک تھا، پہلا پیک تھا، اور
میں SIUT کے ڈاکٹرز کی بہت شکر گزار ہوں. اپنی طرف سے انہوں نے بہت کوشش کی پوری طریقے سے کہ کسی طرح سے سروائیول ہو سکے. لیکن ظاہر ہے کہ ان کے پاس جو جتنے وسائل تھے مروجہ اس وقت کے تو اس سے استعمال ہوا. لیکن اب ظاہر ہے کہ ہم وہ لوگ ہیں جو ہماری زندگی میں کاش بہت ہوتا ہے. ہم جاگتے ہی تب ہیں جب ہم کاش کے مرحلے میں آتے ہیں. اب جیسے ابھی اسکول کی بات ہو رہی تھی, آپ لوگ بتاتے رہتے ہیں, پھر کووڈ بڑھ گیا ہے دوبارہ. تو ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم ایک تو پہلی بات تھی کہ ہم اسی پہ راضی نہیں ہو رہے کہ کرونا ہے بھی کہ نہیں. ابھی میں اپنے آفس میں بڑے سینئر کولیگ میرے تو وہ اس طرح بات کرتے تھے, ارے آپ کے گھر میں کوئی مرا ہے کیا اس سے. تو میں ہی سوچتی تھی کیا یہ کسی میت کا انتظار کر رہے ہیں, تبھی نہیں یقین آئے گا. کچھ لوگوں نے پولیٹیسائز کر دیا کہ یہ حکومت کا کوئی سٹنٹ ہے. تو ہمارے پاکستان میں میں نے دیکھا ہے, میں بہت پہلے ارلی 90s میں ایک ریسیپی کی کمپنی میں تھی. اس زمانے میں آیوڈائز سالٹ کے بارے میں بتایا جانے لگا. اس وقت بھی اتنی پرابلم تھی کہ لوگ کہتے تھے نہیں یہ پولیو کے بارے میں آپ دیکھ لیں. تو اگین جب یہ کرونا کی ویکسین آئی ہے تو ہم ماننے کو کب تیار ہیں پہلی بات کی ویکسین ہے. ہم شاید اپنے کسی پیارے کے جنازے کا انتظار کر رہے ہیں. اب ہم سے پوچھے نا, جب میں بھی سیڑھیاں چڑھ رہی تھی تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ میں انہی سیڑھیوں سے میرا بھائی بھی اوپر آتا تھا. میں صبح چھوڑتی تھی اسے, شام میں پک کرتی تھی اسے. تو جب آپ کا پیارا جاتا ہے نا تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے. ہاں, کیونکہ میں اکثر ان کے پیچھے چلا کرتی ہوں. اور یہ مجھے کہتا تھا میرے سامنے سے ایک لڑکی جاتی ہے مگر وہ مجھے ہر وقت سلام کرتی ہے, پتہ نہیں وہ مجھے جانتی کہ نہیں. تو مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ تمہارے بارے میں کہتا تھا. تو آپ کو اندازہ ہے کہ اگر آپ کو اس وقت گورنمنٹ آپ کے لیے کچھ اور اچھا کام کیا ہو نہ کیا ہو, بٹ ویکسینیشن کا پراپر انتظام کیا ہے آپ نے ہمارے پاس. آپ جب باہر کے ملک میں جانا ہے آپ کو تو آپ ویکسین لگانے کو بھی تیار ہیں, وہاں کی پولیو کے قطرے پینے کو بھی تیار ہیں, تب ہاں سب چیز کرنے کو تیار ہیں. تو یہ بات ہم جو میڈیا اتنا کہہ رہا ہے, ہم حکومت کو کیا کہیں. اگین مارکیٹیں بند ہونے جا رہی ہیں, بھائی دکانداروں کا کیا قصور ہے. جب میں اور آپ شاپنگ کرنے بغیر ماسک کے چلے جائیں گے, ہم جانور خریدنے پوری فیملیز لے کے جا رہے ہیں, تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے. لیکن اب آپ کو ویکسین مل رہی ہے, حکومت فری آف کاسٹ لگا رہی ہے. ایک وقت آئے گا جب آپ کو یہ فیسلٹی نہیں ہوگی, پھر آپ کو پیسے دے کے یہ کام کرنا پڑے گا. پھر آپ کہیں گے کہ یہ مشکل ہو گئی ہے. کیونکہ کسی کا جانا, وہ کسی نے بہت اچھا شعر کہا تھا کہ وقت پر وقت کی گر بات نہ مانی ہم نے, پھر وقت نہ دے گا ہمیں پچھتانے کو. پھر ہم کاش میں چلے آتے ہیں, کاش ہم نے یہ کر لیا ہوتا, کاش ہم نے سن لیا ہوتا, کاش ہم نے کسی کی بات مان لی ہوتی. تو پھر ہم اگر یوں ہوتا تو یہ ہوتا. جب اللہ تعالیٰ موقع دے رہے ہیں ہمیں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ ہمیں آسانی ہمیں مل رہی ہے, تو اچھا میں بھی نہیں لگوائی تھی, لیکن میرا لگوانے کا مقصد نہ لگوانے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ مجھے کوئی ڈر یا خوف تھا. مجھے انجیکشن لگانے سے بہت ڈر لگتا ہے. میں بلڈ دینے بھی جاؤں تو وہ میرا بھائی اتنا بہادر تھا عمران, جس کے کہ میں جسمانی طور پہ کافی کمزور تھا, سب سے چھوٹا تھا, لیکن وہ ہمارے لیے بڑی اسٹرینتھ تھا. تو آپ سوچئے کہ اس کے جانے سے ہماری زندگی میں 1 سال 14 دن ہو گئے. وہ دن وہی ٹھہرا ہوا ہے, وہ کبھی کہیں جاتا ہی نہیں کہ صبح سے شام تک اس سے باتیں کرنا. اس سے ظاہر ہے کہ میں ورکنگ جرنلزم تو میں نے بہت پہلے چھوڑ دی تھی, لیکن میرا وہ لنک قائم ہی تھا, پوری اس سے گفتگو رہنا, اب کیا ہو رہا ہے, کیا خبر ہے. تو آپ سوچئے آپ کا کوئی پیارا آپ کی نیگلیجنس کی وجہ سے, کسی بے وقوفی کی بات کی وجہ سے, یہ جو آج کل سوشل میڈیا کا ہمارے پاس ایک وہ جو جنجنا ہے, اس نے اور تباہ کر دیا ہے. اس میں ہر قسم کی باتیں ہیں, لیکن کوئی یہ نہیں بتاتا کہ اگر آپ نے وقت پر اپنے پیاروں کے لیے اپنے لیے کوئی فیصلہ نہیں کیا تو پھر آپ جو ہے نا, پھر آپ یہی کاش بہت دیر ہو جائے گی. بہت شکریہ جی. تابندہ لاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی, بہت شکریہ تابندہ آپ ہمارے شو میں آئیں. بس میں چاہوں گی کہ ہم کسی اچھے ایسے کسی موقع پہ ہم نہ ملیں کہ جب ہم تکلیف دہ بات کریں, لیکن اللہ تعالیٰ آپ سب کے پیاروں کو سلامت رکھے. اور اسی بہانے میں ARY کی پوری مینجمنٹ, پورے نیوز روم, جس طرح میرے پیارے کو آپ سب نے محبت دی. وہ 2 سال ہی یہاں تھا, لیکن
लगता था कितने बरसों से यहाँ पे, कितने बरसों पुराना ताल्लुक, इतनी मोहब्बत थी। बहुत शुक्रिया जी ताबिंदा लारी, आप हमारे साथ मौजूद, और ये वही जानते हैं जिनके अपने प्यारे इस कोविड की नज़र हो गए, तो इसलिए कोशिश करें, अभी तो हुकूमत ने इतना बड़ा आपके लिए काम किया है, मसीहाई का काम किया है कि वो आपकी जान बचाने के लिए खुद आपसे बार बार हाथ जोड़ के अपील करें कि आएँ, खुद को वैक्सीनेट करें ताकि आप और आपके प्यारे ID कार्ड नंबर भेजें। बच और सके आप ये इससे। देखें कि जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, मेरे दोस्त और फैमिली फिजिशियन थे डॉक्टर असलम शाह, वो बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक थे इस हवाले से कि जी वैक्सीनेशन होगी तो लोगों को एक इलाज मिल जाएगा, प्रिवेंशन हो जाएगी, तो लोग वैक्सीन लगवाएंगे। लेकिन वो खुद कोरोना वायरस का शिकार हुए और वैक्सीनेशन आने से तकरीबन 1 महीने पहले वो खालिक के हकीकी से जा मिले। तो ये वो लोग हैं जिनके पास अवेयरनेस है, जो लोग समझते हैं कि कोरोना किस कदर कातिल वायरस है, किस तरह से फैलता है, और सबसे पहले ये वैक्सीन जो है वो डॉक्टर लगवा रहे हैं, सबसे पहले डॉक्टर लगवा रहे हैं। तो जनाब, अगर डॉक्टर्स को ये इल्म होता कि ये वैक्सीन जो है उनके लिए मुफीद नहीं है, उनके मुफाद में नहीं है, तो वो ना लगवाते। तो आप भी ज़रा लगवाएं वैक्सीन और अपने प्यारों की जान बचाएं। बिल्कुल जी। और इसी क्योंकि अब जो हमारे पास वेरिएंट आया है जो कि इंडियन वेरिएंट है, डेल्टा वेरिएंट, जिसकी बार बार बात की जा रही है, और हमने आपको जैसे कहा भी था कि लियारी की एक फैमिली के 3 अफराद जो हैं वो इस वेरिएंट में मुब्तला हो गए हैं, वो इस वक्त लियारी अस्पताल में मौजूद भी हैं। इसी हवाले से बात करने के लिए प्रोफेसर अंजुम रहमान साहब, जो कि प्रिंसिपल हैं शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज की। सर, आप क्योंकि चेयरपर्सन, मैडम क्योंकि आप चेयरपर्सन भी हैं और कोविड-19 ICU में आप तमाम सूरत हाल खुद देखती भी हैं, ये जो डेल्टा वेरिएंट आया है जिसको हम देख भी रहे हैं कि किस तरीके से अब तो हमारे लियारी हॉस्पिटल में भी हम देख रहे हैं केसेस है, और अब खतरा ये है कि क्योंकि ये ज़्यादा तेज़ी से फैलता है, क्या सिचुएशन देख रही हैं आप अभी? थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे ये चांस दिया कि मैं शेयर करूँ आपके साथ। बेसिकली ये जो डेल्टा वायरस के जो पेशेंट हैं वो लियारी से नहीं हैं। अच्छा। तो लियारी में ICU, कोविड ICU, HCU का जो सेंटर है, ये इनका एक वन ऑफ द बिगेस्ट सेंटर है। वी हैव गॉट 155 HCU बेड एंड 41 मोर देन 41 ICU बेड। तो हम पूरे सिंध को कैटर करते हैं। ये पेशेंट 6 फैमिली मेंबर हैं, एक ही फैमिली के 6 लोग हैं। जो सबसे छोटा बच्चा है वो 10 साल का है। अच्छा। और जो अब तक एल्डेस्ट है वो 56 ईयर्स की है, एंड दे आर एक्चुअली फ्रॉम मलीर। अच्छा, मलीर से। जी। एक बच्चा और है पॉजिटिव, वो है बल्दिया टाउन। तो अब हम उनकी कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग कर रहे हैं। अल्लाह करे जो बाकी हमने कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग का मतलब है जो उनके क्लोज रिलेटिव हैं या जिनके साथ वो इन कॉन्टेक्ट थे। तो प्रोफेसर साहबा, ये ज़रा समझाइएगा कि अब तो ये जाहिर है कि इनका तरीका इलाज क्या आपने कुछ मुख्तलिफ रखा हुआ है, और दूसरा ये है कि ये PCR टेस्ट से तो जाहिर है इसका नहीं पता चलता डेल्टा वेरिएंट का या किसी और वेरिएंट का, कैसे पता चलाया आप लोगों ने कि ये वेरिएंट है? जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। एक्चुअली इनिशियली जब ये इनके एक फैमिली मेंबर हमारे पास आए तो वो उनको सिम्टम्स भी, इनकी जो अलामात हैं वो भी टिपिकल जो हमने हज़ारों कोविड के पेशेंट अब तक देखे हैं पिछले 2-3 जो भी गुजरे आपके एपिसोड, उनसे बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अच्छा। ये पेशेंट टिपिकल मलेरिया की तरह या कुछ ऐसे थे जो टाइफाइड की तरह प्रेजेंट किए, और इन्होंने हमारे पास आने से पहले वो बल्क ऑफ GPs के पास जाते रहे, उन्होंने लाइन ऑफ मलेरिया उनको ट्रीट किया। अच्छा। उनको बुखार था, शिवरिंग थी, या फिर पर्सिस्टेंट वोमिटिंग थी। जैसे कि आपकी कोविड में आपने देखा कि लोगों का स्मेल चली जाती है या फिर टेस्ट खत्म हो जाता है, या बहुत ज़्यादा बॉडी क्रैम्प होता है, या इनिशियली सांस का उखड़ना। ये चीज़ें शुरू में नहीं थी। जब हमने इसका PCR टेस्ट किया तो ये PCR टेस्ट इनका नेगेटिव था। बट आई वाज वेरी हाई सस्पिशियस बिकॉज वो बाकी मेडिकेशन जो इतनी बल्क लेके आ रहे थे वो उससे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे थे। मैंने उनको एडमिट किया और इनके कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग, मतलब उनके जो फर्स्ट डिग्री फैमिली रिलेटिव थे उनको भी बुलाया, और इनिशियली सबके टेस्ट नेगेटिव। ओके। बट बिकॉज इनके सिम्टम्स थे, उसके बाद हमने इनका कॉम्प्लिकेटेड टेस्ट रिपीट किया, और सडनली इनका टेस्ट जो फर्स्ट पॉजिटिव आया इसमें पीक बहुत ज़्यादा हाई थी, मतलब या तो वो नेगेटिव रहे या सडनली बहुत ज़्यादा हाई, वो पेशेंट भी ठीक ठाक सीरियस हो। बट लकीली ये सब वैक्सीनेटेड थे और इन्होंने बहुत फास्टली रिस्पॉन्ड किया। सब वैक्सीनेटेड था। तो अच्छा, तो अभी डॉक्टर साहब ये बताएगा कि अभी जो हैं जो डेल्टा वेरिएंट के जो पेशेंट्स हैं उनकी अभी हालत इज़ार कैसी है? दे आर वेरी गुड। हमने 10 साल के बच्ची को डिस्चार्ज कर दिया है, 18 साल की बच्ची डिस्चार्ज हो गई है, और इंशाल्लाह ताला ये 4-5 दिन में डिस्चार्ज हो जाएंगे। इनके जो फर्स्ट डिग्री ये 6 लोग थे, जब हमने कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग की तो हमें 4 या 5 लोग और हैं जो कि इनकी आज फाइनल रिपोर्ट पे आ जाएगी, बट हाईली सस्पिशियस कि ये भी अच्छा। तो प्रोफेसर साहिबा ये फरमाइएगा कि ये जो जीनोम सीक्वेंसिंग की जाती है
مطلب دیٹ از دا نیکسٹ لیول کہ جس سے ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ ویدر اٹس اے ڈیلٹا ویریئنٹ اور سم ادر ویریئنٹ. تو اس کی سہولت کیا آپ کے ہاسپٹل میں دستیاب ہے یا سمپٹمیٹک علاج کر رہے ہیں آپ لوگ؟ اسی وجہ سے علاج نہیں کر رہے, وی آر گوئنگ فار جینیٹک ٹیسٹنگ. اچھا ٹھیک ہے. اور ہم اپنے پاس بھی کر رہے ہیں, مگر ہم نے اپنی سب چیزوں کو کاؤنٹر چیک کروایا کراچی یونیورسٹی سے. ڈائریکٹر جو ان کی جینیٹک ٹیسٹنگ ہے وہاں سے بھی کنفرم ہوئی وہ چیز. ہمارے پاس جب آیا تو پھر آئی جسٹ وانٹ ٹو ری کنفرم اٹ بیکاز یو نو دیٹس ا ویری ڈینجرس وائرس. صحیح. تو اس میں بھی ری کنفرم ہوا اور اٹ واز 100% فرام وہاں پہ کہ جی یہ سب انڈین ویریئنٹ ہے. چلیے ڈاکٹر صاحب آپ سے گفتگو سے یہ تو علم ہوا کہ جو ڈیلٹا ویریئنٹ کے جو پیشنٹس آئے تھے جسٹ بیکاز دے ور فلی ویکسینیٹڈ, اسی وجہ سے 2 پیشنٹس جو ہیں وہ آلریڈی ڈسچارج بھی ہو چکے ہیں ہاسپٹل سے. تو آپ بھی میں چاہوں گی جاتے جاتے ضرور لوگوں سے تلقین کریں کہ ویکسین ضرور لگوائیں کیونکہ یہ امیونٹی دے رہی ہے. جی پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ ضرور ویکسینیشن کروائیں, اور ایون آفٹر ویکسینیشن اپنے ایس او پی, ماسک, سینیٹائزر, ان چیز کا خیال کریں. ویکسینیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب آپ کو کووڈ نہیں ہو سکتا, بٹ دیکھیں یہ بیکاز یہ سب ویکسینیٹڈ تھے, انہوں نے بڑا فاسٹلی ریکور کیا اور ان کی سمپٹمٹالوجی بھی بہت زیادہ نہیں. چلیے بہت شکریہ جی. پروفیسر انجم رحمان صاحبہ موجود تھیں. ویکسین بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, بار بار روز ہم اس کی بات کر رہے ہیں. سو خدارہ اپنے آپ کو ویکسینیٹ کروائیے تاکہ آپ اس ڈیلٹا ویریئنٹ یا پہ آگے آنے والے جتنے بھی ویریئنٹ ہیں ان سے خود کو محفوظ کر اور سکیں, مدافعت آپ کے اندر آ سکے. دیکھیں آپ بیمار ہو سکتے ہیں لیکن اس کی سیویرٹی اتنی زیادہ نہیں ہوگی, آپ کی جان محفوظ رہ سکتی ہے. تو احتیاط کیجیے, احتیاط اس وقت واحد علاج ہے. اور ویکسین لگوائیں گے تو بعد میں بوسٹرز تک کی بھی نوبت آئے گی نا. ہم چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی جناب, ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم آپ کے ساتھ ایک بڑے مزے کی خبر جو ہے وہ شیئر کرنے جا رہے ہیں. بہت سارے مرد حضرات جو ہمیں دیکھنے ہیں, بہت ساری خواتین جو آپ ہمیں دیکھنی ہے. آپ کو آپ کے اگر میاں سے بہت زیادہ پیار ہے, بیگم سے بہت زیادہ پیار ہے, یا ماں باپ سے بہت زیادہ پیار ہے, تو جن کے لیے ایک زمانے میں کہتے ہیں نا کہ میں تمہارے لیے چاند تارے توڑ کے لا دوں گا, تو کوئی ضرورت نہیں جناب جا کے توڑ پھچوڑ کرنے کی, سیدھا جائیں چاند پہ جا کے زمین خرید لیں. اچھا لیکن وہ کس زون میں ہوتے تھے, مجھے کوئی یہ سمجھا دے کہ چاند توڑ کے لے آئیں گے, یعنی کہ زمین سے 2 فٹ آپ اچھل نہیں سکتے اپنے توسط سے, اور آپ توڑ کے لائیں گے, کیا کدال لے کے اور چاند بیٹھ کے آپ کو الٹی آتی ہے تو چاند کیسے توڑ کے لے کر آئیں گے؟ تو یہ بڑی جناب بات اکثر ہے. لیکن ابھی مزے کی بات یہ ہے کہ وہ جو دعوے ہوتے تھے نا چاند توڑ کے لانے والے, وہ ہو گئے پرانے. اب ایکچولی لوگوں نے چاند پر لینڈ خریدنا شروع کر دی ہے. اور لاہور کے جناب ہم نے دیکھا کہ اضرام علی نے چاند پر 5 ایکڑ زمین خریدی تھی, اور پھر ایک 23 سالہ پاکستانی شہری جو ہیں سہیب احمد, انہوں نے اپنے اہلیہ کے لیے 1 ایکڑ چاند کا ٹکڑا $45 یعنی کہ صرف اور صرف 8,000 روپے میں خرید لیا ہے. اور انہوں نے کہا جی بیگم سے کوئی محبت ہے, بیگم کو سرپرائز دینا تھا, تو انہوں نے کہا جی میں کیوں نہ بیگم کے لیے چاند پہ ٹکڑا خریدوں. ایک چیز جو ہے اس پہ مجھے اعتراض ہے کہ یہ لکھا جا رہا ہے کہ جناب چاند پر زمین خرید لی, چاند پہ لینڈ ایکوائر کر لی, چاند پہ لینڈ ایکوائر کر لی, چاند پر چاندی خرید لی, چاند خرید لیا, کچھ اس کا حصہ خرید لیا. چاند کا ایک ٹکڑا, چھوٹا سا مطلب ہماری جو مینٹیلٹی ہے وہ چینج ہی نہیں ہو رہی. زمین سے چاند پہ جا کے بھی ہم چاند ہی اس کو, زمین اس کو. خیر جناب اب سین یہ ہے کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ اتنی ہوتی جا رہی ہے کہ چاند پہ تو سوسائٹیز کے نام رکھ لیے گئے ہیں, اور پراپرٹی کی قیمت بھی دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور ڈیلر کمپنی کی جانب سے خریداروں کو ملکیت کے کاغذات, پلاٹ کی رجسٹری اور اس کی سیٹلائٹ تصویر اور مخصوص جگہ کے بارے میں بھی کافی زیادہ معلومات دی جا رہی ہے. تو جس جوڑے نے یہ 1 ایکڑ صرف اور صرف $45 میں خریدی تھی, سہیب احمد وہ اور ان کی اہلیہ مدیحہ سہیب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو انہی کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم سہیب اینڈ مدیحہ, ویلکم ٹو باخبر سویرا. سہیب یہ بتائیے گا کب خریدی چاند پہ یہ لینڈ کا ٹکڑا آپ نے, اور کتنے میں خریدا آپ نے بتا دیا, اور کیسے خریدا؟ جی بالکل, یہ ایکچولی میں نے جون 2020 میں یہ میں نے خریدا تھا مسز کے لیے, اور یہ ایک دن آرٹیکل پڑھ رہی تھی تو ان کو تھوڑا سا مجھے لگا کہ شاید یہ انٹرسٹڈ ہیں چاند کی زمین, چاند پہ پلاٹ خریدنے کے لیے. تو میں نے پھر ان کو سرپرائز دینے کے لیے جون 2020 میں ان کے لیے خریدا, اور میں نے سوچا میں ان کے اینیورسری پہ گفٹ کروں گا. اور یہ خریدنے کا پروسیجر یہ ہے کہ یہ US بیسڈ ایک ویب سائٹ ہے جو کہ یہ چاند پہ پلاٹس بیچ رہی ہے, اور ڈفرینٹ سوسائٹیز ہیں, اور آپ سمپلی اس ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں. انٹرنیشنل لیونر لینڈ رجسٹری اس ویب سائٹ کا نام ہے, تو گوگل کریں اور جا کے اپنے سوسائٹی سلیکٹ کریں جو آپ کو لوکیشن پسند آتی ہے. ہر لوکیشن کی ڈفرینٹ پرائسز ہیں. جو لوکیشن آپ نے خریدی اس میں کیا ڈفرینٹ چیز تھی مجھے بتائیں. یہ دیکھا کہ چلے ابھی اس کی ذرا قیمت کم ہے تو ابھی خرید لوں, کیا دیکھا آپ نے اس میں؟ آگے کوئی اسٹیڈیم بنے گا, پارک ہوگا, کیا ہوگا وہاں پر؟ اس سوسائٹی میں مجھے یہ اچھا لگا تھا کہ وہ سی آف ویپرز اس کا نام ہے, اور انہوں نے کہا تھا یہاں پہ ویپرز جو ہیں ان کو شاید
ملے تھے تو اس وجہ سے اس کا نام سی آف ویپرز ہے. تو میں نے کہا چلو اس سوسائٹی پہ کچھ نہ کچھ ملا تو ہے تو ہمیں یہی والی بائی کرنی چاہیے. اور یہ ماشاءاللہ سے صرف اور صرف $45 میں آپ نے خریدی. آپ کو مدیحہ سے اتنا کم پیار تھا؟ مدیحہ آپ نے ان سے یہ نہیں کہا کہ 1 ایکڑ ہی خرید لیا, مطلب چلو $100 کی کچھ خرید لیتے, زیادہ خرید لیتے میرے لیے, آپ نے شکوہ نہیں کیا ان سے؟ نہیں بالکل, مجھے اس ٹائم بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ یہ $45 کی ہوگی, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ انہوں نے چاند پہ مجھے ایک ٹکڑا لے دیا ہے تو وہی میرے لیے کافی ہے. ہائے ماں. اچھا, اور اب اس کے ریٹ بھی بڑھ گئے ہیں تو اب آپ کے لیے وہ بھی کافی ہوگا. جی بالکل, بلکہ وہ تو ساری سولڈ آؤٹ ہو گئی ہیں اب جہاں ہماری. اچھا, والا پلاٹ تھا وہ سارے کے سارے اس تو یہ نہیں کہ بتائیں کہ کوئی بجلی گیس کی فراہمی, سڑکوں کی تعمیر, یہ کچھ اور چیزیں پتہ چلی ہیں وہاں پر کہ کب ہوں گی, کیا ہوگا؟ دیکھ ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ نوکیا نے ایک کانٹریکٹ جیتا ہے 4G کے لیے. اچھا, تو وہاں پہ اپنے کو ٹاور لگانے لگے ہیں تاکہ یہاں پہ کنیکشن ہو سکے 4G کے ذریعے یہ بات شاید. اچھا یہ بتائیں, یہ پتہ چلا آف کورس آپ لوگوں نے وہاں جانا ہے تو پھر یہ بھی دیکھنا نا کہ ہریالی بھی ہونی چاہیے, پانی بھی ہونا چاہیے. پانی کا پتہ چلا ہے, پانی کے کنویں شویں نکلے ہیں وہاں پہ؟ بالکل, یہ سوسائٹی جو ہے یہ ہے سی آف ویپرز. تو اس میں جو ہے ابھی بخارات انہیں ملے ہیں تو ظاہری بات ہے پانی تھا تو وہاں پہ ویپرز بنے ہیں. بنانا کیا وہاں پہ صہیب, یہ بتائیں, یہ جو آپ نے 1 ایکڑ, کیونکہ 1 ایکڑ میں آتا ہے 8 کنال بڑی زمین ہوتی ہے, مطلب بڑی لینڈ ہوتی ہے, پوری کیا کرنا ہے آپ نے سوچا بھی؟ 4 کنال پہ میں نے سوچنا ہے, 4 کنال پہ انہوں نے سوچنا ہے. اچھا پہلے تو آپ بریک پہ کہہ رہے تھے ساری کی ساری, سارا کا سارا لینڈ کا ٹکڑا مدیحہ کا ہے. بالکل, لیکن ہم دونوں نے رہنا نا وہاں پہ, تو تو علیحدہ رہنا آپ لوگوں نے. 4 ایکڑ پہ, 4 کنال پہ. نو 4 کنال میں بزنس کریں گے, 4 کنال میں ہم لوگ گھر. ہوئے ہوئے ہوئے, اور بزنس کیا کریں گے؟ بزنس ہم دونوں وہاں کلینکس بنائیں گے اور ساتھ میں شاپنگ مالز کھولیں گے. او, شاپنگ مالز بھی بنیں گے. اچھا تو یہ بتائیں آپ کس چیز کا صہیب کلینک کھولیں گے, مدیحہ آپ کس چیز کا کلینک کھولیں گی؟ میں ویسے سائیکولوجسٹ ہوں تو میں اپنا کلینک انشاءاللہ ضرور اوپن کروں گی, اور صہیب ہاسپٹل بنائیں گے. اچھا یہ دیکھیں نا کتنی اچھی سوچ ہے کہ وہاں پر جو لوگ آئیں گے تو ان کو ایکلیمیٹائز ہونے میں مسئلہ ہو سکتا ہے, تو ان کی جناب ڈپریشن کو دور کیا جا سکتا ہے. اور ساتھ میں انہوں نے بھی سوچا کہ جو آئیں گے ساتھ میں اپنے جانور بھی تو لے کر آئیں گے نا, پیٹس بھی تو لے کر آئیں گے, تو پیٹس کے لیے بھی تو کوئی نہ کوئی کلینک چاہیے, کیونکہ آج کل کے ویسٹ میں لوگ بچوں سے زیادہ پیٹس کو پوچھتے ہیں. تو یہ آپ کی بڑی اچھی اپروچ تھی. آگے کیا جی آپ لوگوں کا پلان ہے کہ آپ لوگوں نے آگے کیا کرنا ہے؟ مزید لینڈ خریدنی ہے یا مطمئن ہے جتنی خریدتی ہے؟ ہم لوگوں کا پلان ہے کہ ہم لوگ تھوڑا سے 1-2 سوسائٹیز میں اور بائی کریں گے. اچھا, مجھے شاہ رخ خان والی جو سوسائٹی ہے اس کی لوکیلٹی بہت پسند آئی ہے. تو وہاں پہ زمین کتنی مہنگی ہے یہ بتا دیں؟ وہاں پہ $150 پر ایکڑ ابھی چل رہی ہے. یہ تو بھی کچھ بھی نہیں ہے, $150 تو آپ کی والی $1000 تک پہنچ گئی ہے. یس, ہمیں کچھ لوگوں نے آفر کی تھی کہ ہمیں یہ والا پلاٹ آپ کا فیمس پلاٹ ہے تو ہمیں یہ چاہیے, تو $1000 تک بھی آفر دیے. چلے جی, بہت شکریہ. صہیب ہمارے ساتھ موجود تھے, مدیحہ ہمارے ساتھ موجود تھے. کتنی ماشاءاللہ سے مدیحہ آپ یہ اخبار میں پڑھ رہی تھی, بکس میں پڑھ رہی تھی, تو وہ اتنی فیسینیٹ ہو رہی تھی چاند سے کہ چاند پہ دیکھیں جناب کیا کچھ ہو سکتا ہے. تو ان کی میاں نے ان کو وہاں پہ ٹکڑا خرید کے دے دیا لینڈ کا. 380 نہیں دیکھ لیا تھا, ورنہ وہ تو بہت مشکل ہو جاتا. میں تو جہاز دیکھ رہی ہوں تو میری میاں نے تو پرچہ دے مجھے کچھ نہیں لے کے مجھے تو ابو ماڈل دے دیتے تھے, اگر F-16 دیکھو تو کہتے تھے یہ لو اتنا سا ماڈل. لیکن 150 میں 1 ایکڑ زمین مل رہی ہے شاہ رخ خان کے محلے میں, تو میں بھی اپلائی کرتی ہوں. چھوٹی سی بریک کے بعد باتیں ہمارے ساتھ رہے گا. 150 میں. اچھا جی, ایک اور اہم معاملے پر ہم بات کرنے جا رہے ہیں. معاملہ ہے, مسئلہ ہے, لیکن وہ ہوتا یہ ہے کہ والدین اکثر بہت پریشان ہوتے ہیں. بچپن میں تو بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں, تو وہ جب بات کرنا شروع کر رہے ہوتے ہیں تو ایٹ ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ وہ اسٹٹر کرتے ہیں, ایٹ ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ وہ تتلاتے ہیں, اور والدین جو ہیں ان کے ساتھ بہتی گنگا میں بہتے چلے جاتے ہیں اور ان کے ساتھ بھی تتلانا شروع کر دیتے ہیں. اور پھر جب بچے بڑے ہوتے ہیں اور جن کے ساتھ ہکلانے کے مسائل ہوتے ہیں, تو اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات ان کے ساتھ مذاق بھی کیا جاتا ہے, ان کا مذاق اڑایا بھی جاتا ہے, جس سے ان کا کانفیڈنس لیول بھی شیک ہوتا ہے. اور بجائے کہ بچہ ریکور کرے, بچہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لانگ ٹرم اس کی عادت ہی بن جاتی ہے کہ بچہ اسٹرٹر کرتا ہے, وہ بچہ ہکلاتا ہے. ایسے بچے کو جب ہم کسی نہ کسی طریقے سے اس کا کانفیڈنس مزید شیک کریں, اس کو تنقید کا نشانہ بنا کے, اس کے اوپر شاؤٹ کر کے, اس کو ڈانٹ کے, کیونکہ اکثر بچہ جو اسٹرٹر کرنا شروع کرتا ہے یعنی کہ ہکلانا شروع کرتا ہے وہ خوف سے بھی شروع کرتا ہے. اسی والے سے بات کریں گے ڈاکٹر راحیلہ خاتون جو کہ اسپیچ پیتھولوجسٹ ہیں, وہ ہم موجود ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ ہمیں وقت دینے کے لیے. سب سے پہلے بتائیے گا ڈاکٹر صاحبہ, یہ جو ہم بچوں کو دیکھتے ہیں, جو بچے ہکلاتے ہیں, یہ جو اسٹرٹر کرتے ہیں, کیا سبب ہے اس کا؟ اس کے ڈفرینٹ وہ ہیں ریزنز ہیں. اگر ہم دیکھیں تو ایک ہوتا ہے کہ آپ کا جینیٹک میں ہو سکتا ہے,
जैसे माँ बाप में से या फिर दादा दादी यानी जो भी फैमिली में चला आ रहा है, तो उसकी वजह से भी जो है बच्चों में ये चीज़ ट्रांसफ़र होती है, जो हकलाहट है। प्लस जो है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी हो सकता है बच्चे के साथ, कि कोई फेयर की वजह से, जैसे कोई टीचर है बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली उसको हैंडल करती हैं, तो वो एक फेयर बच्चे का जब डेवलप हो जाता है तो उससे भी बच्चा जो है वो हकलाहट का शिकार हो जाता है। प्लस जो तीसरी रीज़न है वो होता है आपका साइकोजेनिक, मतलब न्यूरोजेनिक, जो न्यूरो का यानी कि दिमाग का कोई मसला होता है, मोटर की प्रॉब्लम तो उसकी वजह से भी जो है इसके कई मतलब रीज़न हो सकते हैं। अच्छा। डेवलपमेंटल स्टार्टिंग होता है जिसमें बच्चा जैसे ही बोलना स्टार्ट करता है तो वो साथ साथ जैसे तुतलाता भी है, हकलाता भी है, लेकिन टाइम के साथ साथ ये बच्चे निकल आते हैं। अगर कोई बच्चा जो है 3 मंथ्स तक अगर परसिस्टेंटली वो हकलाहट करता है तो इट्स मीन कि इसमें ये प्रॉब्लम आ गई है। अच्छा, अब ये बताएं कि ये जो मसला है, मिसाल के तौर पर इनिशियली तो लोग उसे खुद टैकल करने की कोशिश करते हैं या फिर इग्नोर करते हैं, किस एज से किस एज तक इस पर काबू पाना ज़्यादा आसान है? देखिए, अब स्टटरिंग जो है किसी एज में भी शुरू हो सकती है। अच्छा। जैसे डेवलपमेंटल होता है ओके। वो तो ये कि जैसे बच्चे ने बोलना स्टार्ट किया तो साथ साथ जो है वो हकलाहट का भी शिकार हो जाता है। जैसे मैंने आपको बताया 3 मंथ्स का पीरियड होता है कि अगर 3 मंथ्स कॉन्स्टेंटली बच्चा हकलाता है तो इट्स मीन कि अब आप पेरेंट्स को जो है अलर्ट होना चाहिए कि ये प्रॉब्लम बच्चे में है, अब उनकी ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देना चाहिए। क्योरेबल कब पता चले तो बच्चे पे हम काम करना शुरू कर दें या उसकी स्पीच थेरेपी पे काम करना शुरू कर दें कि बच्चा इससे बाहर निकल आता है, और कब तक बहुत देर हो जाती है, ये भी बताइए। देखिए, जितने अर्ली आप वो करेंगे, बच्चे पे काम करेंगे तो उसकी ट्रीटमेंट कराएंगे, उतने ही बच्चे में जो है वो अपनी इस प्रॉब्लम से बाहर निकल सकता है। लेकिन इसमें एज जो है वो ज़्यादा मैटर करता है। अगर बच्चे की एज ज़्यादा है और ये प्रॉब्लम उसका बहुत काफ़ी अरसे से है, फॉर एग्जांपल कि 2 साल से मुसलसल हकलाहट का शिकार है या 3 साल से, तो उसमें ये होता है कि जो कि ये प्रॉब्लम उसकी जड़ पकड़ गई है, अब उसमें से निकलना बच्चे के लिए इतना आसान नहीं होता। तो ये क्या होता है, एक प्रोलॉन्ग प्रोसेस हो जाता है, यानी बच्चे का टाइम जो है स्पीच थेरेपी में बहुत ज़्यादा फिर गुजारना पड़ता है। अच्छा। जिनका जो मैं आपको बता रही हूँ कि अगर विदिन 3 मंथ्स जो है बच्चे की ट्रीटमेंट आप स्टार्ट कर दें, जैसे ही बच्चे का स्टार्ट लेता है स्टटरिंग का, और वैसे ही आप ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देते हैं तो। और ट्रीटमेंट किस तरह के होते हैं? मेडिसिन्स होती हैं या थेरेपीज होती हैं, क्या होता है? स्पीच थेरेपी। स्पीच थेरेपी, उसमें क्या किया जाता है? बेसिक क्या चीज़ है, अगर फर्ज करें जो लोग आपको देख रहे हो? देखिए, उसमें हम बोलने की ट्रेनिंग देते हैं, उसमें मुख्तलिफ एक्सरसाइज वगैरह होती है। ये साउंड्स को हम देखते हैं कि बच्चा जो है कौन से साउंड पे ज़्यादा अटक रहा है। हाँ। जैसे फॉर एग्जांपल कि बच्चा अ की आवाज़ निकालता है, जो अ पे कर रहा है, तो इस मीन्स भी बच्चे फंस जाते हैं। जैसे कैट, ठीक है, इस तरह रिपीटेशन करता है, थोड़ा सा प्रोलॉन्ग करता है साउंड को, जैसे स्नेक, ठीक है, खींचता है, या फिर जो ना ब्रेक डाउन आ जाता है वर्ड्स में, आधा वर्ड्स बोला, आधा वर्ड्स में जो ना वो थोड़ा स्टक हो गया। अच्छा। ठीक है, तो ये एक डिफरेंट टाइप ऑफ जो ना स्टटरिंग होती है, जिसमें हम ये देखते हैं कि बच्चे को कौन से टाइप का स्टटरिंग है। डॉक्टर, बच्चे को कॉन्फिडेंस देना कितना ज़रा ज़रूरी है? और जब हम बच्चे को एक टाइम ऐसा आता है कि जब बाकी बच्चे उसको बुली करने लग जाते हैं उसकी स्टटरिंग की वजह से, तो बच्चा मज़ीद उसमें मुब्तला हो जाता है, तो कॉन्फिडेंस बच्चे को देना कितना इंपॉर्टेंट है? देखिए, ये तो पूरी साइकोलॉजिकल फैक्टर आ गया ना कि बच्चे में जो है ना अपनी प्रॉब्लम की वजह से उसका जो वो जो है सेल्फ स्टीम है वो लो हो गया, यानी कॉन्फिडेंस लो हो गया। तो उसमें ये कि जब ये प्रॉब्लम है तो उसका कॉन्फिडेंस लो हुआ है। जब आप इस प्रॉब्लम पे काम करेंगे, जब बच्चा फ्लुएंटली बातचीत करेगा तो उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड अच्छा, होता है। एक तो ये हो गया। एक जैसे कि होता है कि बच्चे कंप्लीट अल्फाज बोलते हैं लेकिन उनके अंदर जनाब कुछ अल्फाज मिस कर जाते हैं, जैसे पाकिस्तान है तो पाकिस्तान बोल दिया, या इस तरह की कोई टर्म्स, या कोई लफ्ज़ हैं जैसे लाम नहीं बोला जा रहा उससे और उसकी जगह वो दाल का या कुछ इस तरीके से, तो इस ये क्या चीज़ रिप्लेस करते हैं, मतलब साउंड की रिप्लेसमेंट होती है। ये असल में फोनोलॉजिकल प्रॉब्लम भी हो सकता है और आर्टिकुलेशन प्रॉब्लम भी हो सकता है। फोनोलॉजिकल में ये होता है कि बच्चा, जैसे आपने कहा, जैसे ता साउंड है, जैसे ताला है तो उसको बोलेंगे टाला, ठीक है, ता की जगह उसने टा का साउंड जो है प्रोड्यूस किया। और इसी तरह जैसे रे जो है बच्चे बोलते हैं उसकी जगह लाम बोल लेते हैं। जैसे रेलगाड़ी है तो बोलेंगे लेलगाड़ी, हाँ, लेलगाड़ी, ठीक है, तो वो लाम से उसको सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। तो ये फोनोलॉजिकल प्रॉब्लम होता है या आर्टिकुलेशन प्रॉब्लम होता है। आर्टिकुलेशन में ये होता है कि हम स्पीच मैकेनिज्म जो हमारा होता है ना, लिप्स है, टंग है, उसका इस्तेमाल देखते हैं कि वो राइट प्लेस ऑफ द टंग कर रहा है, क्योंकि बहुत ऑटिस्टिक बच्चे भी हैं जिनमें प्रॉब्लम भी होती है। अच्छा, मुझे बताइएगा, कुछ हमने वापस आते हैं हकलाहट के केस में, तो कुछ लोगों को हमने देखा है कि वो जब बात करते हैं तो उनको हकलाते हैं कहीं ना कहीं बात करते हुए ना, मतलब 2-3 जुमलों के बाद हकलाना शुरू कर देंगे। लेकिन हम उनको वैसे अगर कभी सुने, कभी वो गा रहे हो या कोई चीज़ जो इन्जॉय करें, तो उसमें बिल्कुल फ्लुएंटली गाते हैं, बड़े आराम से गाते हैं।
تو یہ کیا پرابلم ہے؟ دیکھیے وہ جو گاتے ہیں نا, وہ جو سانگز ہوتے ہیں اس کے جو ورڈز ہوتے ہیں وہ اس کے میمورائز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. جیسے آپ لوگوں کے ڈرامے ہوتے ہیں, آپ ڈائلاگ کو بار بار اس کی پریکٹس کرتے ہیں, وہ آپ کے ورڈز آپ جا کے میمورائز ہو جاتے ہیں. پھر جب اس کو جو فلوئنٹلی بولتے ہیں, اب اسپیچ تھراپی میں ہم یہ کیا کرتے ہیں, یہ بار بار اس کی پریکٹس کرواتے ہیں. جب وہ پریکٹس ہو جاتی ہے, جیسے فرض کریں آ پہ وہ اٹک رہا ہے, ہاں اس کو ورڈ نکل گیا, اب ہم نے نوٹ کیا کہ یہ لفظ وہ صحیح نہیں بول رہا ہے, اب وہ اس ورڈز کے ہم بار بار پریکٹس کروائیں گے. اس پریکٹس سے کیا ہوگا کہ وہ بالکل اسموتھلی وہ ورڈز بولنا شروع کر دے گا. تو یہ جو آپ بات کریے سانگز ہیں, کلمہ ہے اور پوئمز وغیرہ ہیں, یہ بچے فلوئنٹلی بولتے ہیں, اس لیے کہ اس کے ورڈ جو ہے وہ برین اس کو پتہ ہوتا ہے کہ جو ہے نا اس کے جو بابا بلیک شپ, بابا کے بعد بلیک شپ آئے گا, یہ اس طرح سیکوینس ہے, گیپ نہیں ہوتا اس کے اندر, تو اس کو فل کرنے کے لیے کوئی کنورسیشن میں ہمارے پاس جو ہے نا وہ نہیں ہوتے, میمورائز نہیں ہوتے ورڈز. اب مجھے تو یہ نہیں پتا کہ آپ مجھ سے نیکسٹ کوسچن کیا پوچھ رہے ہیں, بدید بات گفتگو ہے نا. ہاں تو اس میں ہوگا. اچھا اب یہ تو بچپن کا تھا, اگر آپ بڑے ہو جاتے ہیں اور آپ کے اندر پھر بھی یہ مسائل موجود ہیں, پھر بھی کیا تھیراپی سے وہ حل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے وہ دیکھنا پڑتا ہے, وہی کلائنٹ کا جو ہے دیکھیں کہ ایج کیا ہے, پلس جو ہے اس کی اپنی ایفرٹ کیا ہے, ٹھیک ہے. اگر کوئی جو ہے ایفرٹ نہیں کرے گا تو ڈیفینیٹلی وہ اپنا وہ گول اچیو نہیں کر پائے گا. تو پیشنٹ کا اس میں جو ہے نا ایفرٹنیس, فیملی کا کنٹریبیوشن کہ وہ کتنا جو ہے اس کے لیے مطلب ایفرٹ کر رہے ہیں, فیملی کا بھی کوآپریشن ہونا چاہیے. اور جو اڈلٹ کا ہے وہ یہ کہ بچہ جو کہ اپنے بارے میں اتنا زیادہ اویئر نہیں ہوتا, لیکن اڈلٹ کو تو پتہ ہے کہ میرے ساتھ یہ پرابلم ہے, لیکن اگر اڈلٹ جو ہے آگاہی آ جائے گی نا پھر آپ اس کے سولوشن کی طرف بھی جائیں گے. بہت شکریہ جی, ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی, اور کوشش کیجیے کہ اگر آپ کا بچہ چھوٹا ہے تو فوراً اپنے بچے کی اسپیچ تھیراپی کرائیں. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ہمارے بچے تتلا کے بات کرتے تو ہم بھی اس سے محبت میں تتلا کے ہی بات کرتے, لاڈ پیار میں. یہ آپ کا لاڈ پیار آپ کی بچے کی اسپیچ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے, تو کوشش کریں صاف بات کیا کریں بچوں کے ساتھ. تو جناب بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے. جی جناب 10:04 ہو چکے ہیں. ایک نئے گھنٹے کے ساتھ آپ کے سامنے ہے. ایک گھنٹہ ہمارا آپ کے ساتھ بہت اچھا گزرا, بہت سے اہم مسائل پر, معاملات پر بات کی, ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کی, خود بھی ہم خاصے ایجوکیٹ ہوئے. اور اب یہ جو نیا گھنٹہ ہے اس کے اندر بھی بہت سے معاملات پر ہم بات کریں گے. لیکن ایک افسوسناک خبر جو گزشتہ روز ہمیں ملی کہ سابق صدر مملکت ممنون حسین اس دنیا میں نہیں رہے, جہان فانی سے کوچ کر گئے. اور آبویسلی بڑے کمگو صدر تھے, مسلم لیگ نون کے بڑے پرانے ساتھی رہے ہیں, اور اب وہ جہان فانی سے کوچ کر گئے. اور بہت سادہ طبیعت کے انسان بھی تھے, گزشتہ کئی دنوں سے یہ بیمار بھی تھے. اور کل ہم نے دیکھا کہ کل ممنون حسین صاحب زار فانی سے کوچ کر کے, ہم تعزیت پیش کرتے ہیں ان کے گھر والوں سے, اور ہم کو یہ کہنا چاہیں گے ہم ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں, اور اللہ پاک ان کے جو درجات ہیں وہ بلند کریں. اب ذرا جو دوسرے گھنٹے کا ہم آغاز کر رہے ہیں, اس میں ہمارے پاس سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ آزاد کشمیر کے الیکشنز اس وقت کافی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں, کیونکہ مسلسل بات چیت کی جا رہی ہے اس حوالے سے. ایک دوسرے کو بار بار غدار کہا جا رہا ہے, کبھی ایک پارٹی کا شخص دوسری پارٹی کو غدار کرتا ہے. کشمیر میں جا کے آپ بات کر رہے ہیں غداری کی, آپ ایک دوسرے پر الزام لگا رہے ہیں کشمیر کاز کے حوالے سے, اور اس کا فائدہ کسی کو نہیں ہو رہا, ان جماعتوں کو نہیں ہو رہا, اس کا فائدہ سینٹیمنٹ آپ ہرٹ کریں کشمیری عوام کا. آپ کشمیری عوام کا سینٹیمنٹ بار بار ہرٹ کریں, اس حوالے سے بات کریں گے. مانسون کی بارشیں بھی کل سمجھ نہیں آئی. کل بہت سارے کراچی کے لوگ کہہ رہے تھے بھی ہمارے تو ایریا میں یہ تقسیم ہوئی ہے, یہ تقسیم ہوئی ہے, یہ پل کے اس پار بارش ہوئی ہے, اس پار بارش نہیں ہوئی, تو یہ مل ملا کے بارش ہوئی. کل بجلی بہت زیادہ کڑکی ہے, بہت چمکی ہے آسمانی بجلی کے جو نظارے جناب, جو ہم دیکھتے تھے اسلام آباد میں یا مری میں یا لاہور میں, وہ نظارے کراچی میں ہم نے دیکھے. لیکن کئی علاقوں میں بارش ہوئی. مجھے لگتا ہے کہ کراچی ایکسپینڈ اتنا ہوتا جا رہا ہے کہ اب آہستہ آہستہ ایک علاقے میں بارش ہوتی ہے تو ایک میں نہیں ہوتی. اسکیٹرڈ آپ نے دیکھا جو کلاؤڈز ہیں وہ کیسے, جیسے اگر اس والے پورشن میں بارش ہو رہی ہے تو اس والے پورشن میں بارش نہیں ہو رہی, پھر اس سے اگلے والے پورشن میں بارش ہو رہی ہے, پھر 3-4 ایکڑ چھوڑ کے بارش ہو رہی ہے. ساڈا پانی ساڈی مرضی, ساڈا پانی ساڈی مرضی. لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ ہے جناب کہ جب بارش آتی ہے تو بجلی جاتی ہے, جب زیادہ بارش آتی ہے تو زیادہ بجلی جاتی ہے. لوگ اس حوالے سے بھی پریشان ہیں, بات کریں گے. لیکن پہلے ٹاپ سٹوریز. کوہ پیمائی ایک شوق نہیں جنون ہے. 2019 میں بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ سر کے K2 بیس کیمپ سے مرزا علی بیگ آج بنیں گے باخبر سویرا کے مہمان.
آزاد کشمیر الیکشن میں سیاسی پارا چڑھنے لگا. جوش خطابت میں مریم نواز نے نواز شریف کو اہلیہ کے جنازے میں شرکت کی اجازت نہ ملنے کا الزام بھی لگا دیا. مراد سعید کہتے ہیں کہ ووٹ مانگنے والوں نے اقتدار میں رہ کر بھی کشمیریوں کے لیے کچھ نہیں کیا. جی جناب، تو مونسون کی زبردست انٹری ہو چکی ہے اور ہم پچھلے کئی پروگرام سے آج سے ایک ہفتہ پہلے 2 ہفتہ پہلے ہم یہ کہہ رہے تھے کہ جناب نالے صاف ہونے چاہیے. شہر قائد جو کہ 70% ریونیو جنریٹ کرتا ہے، منی پاکستان کہلاتا ہے، سب سے زیادہ آبادی اس شہر کی ہے، تو یہاں پر جو نالے ہیں 560 کے قریب چھوٹے بڑے، ان میں سے جو بڑے نالے ہیں اور خاص طور پر چھوٹے نالے بھی ہیں، ان کی صفائی بہت ضروری ہے، لیکن وہ وقت پر نہیں ہو سکی. نہ صرف نالوں کی صفائی بلکہ نالوں پر جو تجاوزات ہم دیکھ رہے ہیں ان کو بھی ہٹانا بہت زیادہ ضروری تھا، کیونکہ شہر قائد کے جو باسی ہیں، پچھلے سال جو بارش ہوئی تھی اور بارش کے بعد جو تمام تر صورتحال تھے، جو بارش کے ریپرکوشن سے لوگ آج بھی اس سے خوف زدہ ہیں. لوگوں کو یہی ڈر ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اگر ویسی ہی بارش ہوئی جو کہ پچھلے سال ہوئی تھی تو لوگ کہیں اسی نہ اسی پریشانی میں دوبارہ مبتلا نہ ہو جائیں. ٹریلر تو دے دیا ہے بارش نے. بالکل جی، بارش نے ٹریلر تو دے دیا ہے. شہر کے جو دیگر نالوں پر تاحال کچھ زیادہ پیش رفت کو دکھائی نہیں دے رہی، اور اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے. ہمارے نمائندے افضل پرویز ہمارے ساتھ موجود ہیں. بالکل جی افضل، یہ بتائے گا کہ ابھی تو میں دیکھ رہی ہوں آپ جہاں پر کھڑے ہیں یہ نالا ہے، یہ کچرے والا نالا زیادہ لگ رہا ہے، یہ کہاں کھڑے ہیں آپ؟ کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ یہاں کی؟ جی بالکل اشفاق اور مدیہ، میں اس وقت نارتھ نازوات بلاک ایل پہ موجود ہوں، جہاں میرے طرف میں آپ وہ تمام مناظر دیکھ رہے ہوں گے. یہ کچرے سے بھرا وہ نالا ہے جو منتظر ہے گزشتہ 1 سال سے سندھ حکومت اور ایڈمنسٹریٹر انتظامیہ کی جانب سے صفائی کے حوالے سے. تاہم دیکھا جائے تو بڑے دعوے کیے گئے ماضی میں کہ چھوٹے نالوں کی صفائی کے لیے خصوصی اقدامات کیے جا رہے ہیں. تاہم دیکھا گیا ہے کہ سندھ حکومت اور ایڈمنسٹریٹر انتظامیہ جو ہے غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کرتی دکھائی دے رہی ہے. تاہم ابھی تک جو شہر کے جو چھوٹے 544 ایسے برساتی نالے ہیں جو بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے اہم کردار ادا کرتے ہیں، ان کی صفائی کے حوالے سے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا گیا. اس وقت جو ہے باقاعدہ طور پر جو 3 شہر کے بڑے نالے ہیں، اورنگی، محمود آباد اور 26.5 کلومیٹر پر مشتمل جو برساتی گجر نالہ ہے، اس کو صاف کرنے میں تو NDMA مصروف نظر آتی ہے. بڑی تیز رفتاری سے ان کی صفائی کا کام جاری ہے. تاہم دیکھا جائے تو جو شہر کی سڑکوں پر پانی کی نکاسی سے اہم کردار ادا کرنا ہے ان برساتی نالوں نے، ان کی صفائی کے حوالے سے نہ تو فنڈ فراہم کیا گیا. یہ بتائیں کہ یہ یہ جو ذمہ داریاں تقسیم کی گئی ہیں کس طرح کی گئی ہیں؟ بڑے نالے NDMA صاف کرے گا اور چھوٹے نالے کون صاف کرے گا؟ یہ ڈیوائیڈڈ ہے، یہ کام کس طرح سے ہے؟ جی بالکل، اگر دیکھا جائے تو جب بلدیاتی دور تھا تو KMC کی ذمہ داری تھی شہر کے جو بڑے نالے تھے، جو 32 نالے کہلاتے تھے، ان کی صفائی کے حوالے سے. 3 نالے جو سب سے زیادہ متاثر تھے، اورنگی، محمود آباد اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے گجر نالہ، NDMA کی ذمہ داری لگائی گئی. انہوں نے جو ہے گزشتہ سال بھی ان نالوں کی صفائی بڑی تیزی سے کی اور اب پھر جو ہے باقاعدہ طور پر وہ صاف کر رہے ہیں. جبکہ 544 نالے جو چھوٹے ہیں وہ DMC کی ذمہ داری ہوتی ہے، کیونکہ اب بلدیاتی نظام نہیں ہے تو یقیناً طور پر ایڈمنسٹریٹر کی ذمہ داری ہے ان چھوٹے نالوں کو صاف کرنا. تاہم دیکھا جائے تو سندھ حکومت اگر فنڈ فراہم کرے گی تو باقاعدہ طور پر یہ جو چھوٹے برساتی نالے ہیں یہ صاف بھی ہوں گے، اس کے ساتھ ساتھ ان کی صفائی ان کی مرمت بھی ہوگی. دوسری جانب 10,500 کلومیٹر پر مشتمل ہے جو سیوریج کا نظام، اس کی بھی جو انگریز کے دور سے جو لائنیں ہیں نہ تو ان کی مرمت کی گئی اور نہ ہی ان کی صفائی کے حوالے سے خصوصی اقدامات کیے گئے. گزشتہ روز صرف 10 منٹ کی بارش ہوئی تھی، شہر کی سڑکیں جو ہے پانی سے بھر گئی تھی. ان کی نکاسی اگر چھوٹے نالوں کی صفائی ہوتی تو یقیناً طور پر سڑکوں پر پانی نہیں جمع ہوتا، برساتی نالوں میں پانی جاتا. صفائی نہیں ہوگی، یہ آن گوئنگ پروسیس ہوتا ہے. بار بار ان نالوں کی صفائی کرنا بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ جیسے 10 منٹ کی بارش نے بھی کل جیسے ایکسپوز کیا ہے، باقی آگے جا کے ایسا نہ ہو. بہت شکریہ جی. افضل پرویز ہمارے ساتھ موجود تھے اور اسی حوالے سے مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ صاحب. ان کو شامل گفتگو کریں گے. شیخ صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. شیخ صاحب کیا لگ رہا ہے کہ کچھ صورتحال میں آپ کو بہتری لگ رہی ہے یا پھر آپ کو لگ رہا ہے کہ جیسے پچھلے سال کی بارشوں نے تباہی مچائی تھی ویسی تباہی اس سال کی بارشیں بھی مچا سکتی ہیں؟ گجر نالہ، اورنگی نالہ اور محمود آباد نالے کے اوپر 70 سے 80% کام مکمل ہو چکا ہے اور اس کے جو متاثرین تھے
جن کو ہٹانا سندھ گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی، لیکن کرایہ جو دینا تھا وہ بھی فیڈرل گورنمنٹ نے دینا تھا، اس کے بھی کوئی 1324 ملین سندھ گورنمنٹ کو دیے جا چکے ہیں، 1324 ملین سندھ گورنمنٹ کو دیے جا چکے ہیں، اور 24 ملین روپے جو یوٹیلیٹیز جو ہیں جیسے گیس ہو گیا، بجلی کی لائنیں ہو گئیں، دیگر اگر کوئی چیز خراب ہوتی ہے اس کے لیے بھی سندھ گورنمنٹ کو مل چکے ہیں۔ یہ کام تو ٹھیک ہو گیا، جس سے ہم کچھ امید کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ اس دفعہ بہتری ضرور ہوگی، چونکہ بڑے نالے ہم نے صاف کر دیے، اور یہ امید اگر نہیں ہوئی تو اس کی وجہ وہی میں بتاتا چلوں آپ کو، اگر ہم ڈوبتے ہیں، اگر کراچی دوبارہ ڈوبتا ہے، اس کی وجہ یہ نااہل، یہ ناکام سندھ حکومت اس لیے ہے کہ جب ذمہ داری فیڈرل گورنمنٹ کی لگی تھی وہ تو پوری کر دی ہم نے۔ سندھ گورنمنٹ نے اسی پی سی آئی سی کی میٹنگ میں اور کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کی جو ڈسکشن ہو رہی تھی اس میں ایگری کیا تھا کہ 41 نالے کے ایم سی کے سندھ گورنمنٹ نے صاف کرنے تھے، اور 500 سے زیادہ نالے جو ڈی ایم سیز میں تھے، چھوٹے نالے، چھوٹی نالیاں گلی محلوں کی، وہ سندھ گورنمنٹ نے صاف کرنے کی۔ اچھا چلیں، یہ تو کہ انہوں نے ایک بریک اپ دے دیا کہ کس نے کیا کرنا تھا۔ اب یہ ذرا بتائیے گا کہ یہ جو فنڈز اس حوالے سے کتنے مختص کیے گئے تھے یہ چھوٹے نالوں کی صفائی کے لیے؟ سندھ حکومت نے جو 41 چھوٹے نالے کے ایم سی کے اور 500 ڈی ایم سی کے نالے فنڈ ایک ٹکا مختص نہیں کیا۔ رال ٹپک رہی ہے کہ بیریا ٹاؤن کے پیسے دے دو، جو بیریا ٹاؤن کے جرمانے میں سپریم کورٹ نے ریکور کیے ہیں، آج تک انہوں نے 1 روپے مختص نہیں کیا۔ یہ ویسے ہی ہے جیسے کورونا کے اندر 1 روپے کا کام انہوں نے نہیں کیا، ایک ویکسین انہوں نے نہیں منگائی، ایک کٹ انہوں نے نہیں منگائی، اس چھوٹے نالوں کی صفائی کے لیے 1 روپے انہوں نے نہیں رکھا۔ باتیں صرف کر رہے ہیں، فوٹو بنوا لیجئے ان سے، کوئی سندھ حکومت نے چھوٹے نالوں کی صفائی کے لیے نہیں رکھا، اور اگر چھوٹی آبادیوں میں پانی آتا ہے گھروں میں اس کی ذمہ داری جیسے کہا جا رہا ہے نا کہ رسپانسبلٹیز بانٹنی پڑیں گی اور یہ مقامی حکومتوں تک لانی پڑیں گی۔ اب مسئلہ یہ کہ مقامی حکومت جو ہے یہاں پہ بحال نہیں ہے، تو اس کے نظام کی بحالی میں اہم رکاوٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہے؟ سندھ حکومت اس معاملے کو لے کے کتنی سنجیدہ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ مقامی حکومتوں کی بحالی میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ سندھ حکومت ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ این ایف سی ایوارڈ کے تحت انہیں این ایف سی کے تحت پیسے چاہیے، لیکن آج 13 سال ان کو ہو گئے، پی ایف سی ایوارڈ انہوں نے نہیں دیا۔ پی ایف سی کیا ہوتا ہے؟ پروونشل فائنانس کمیشن۔ نیشنل فائنانس کمیشن کے ذریعے صوبوں کو پیسہ جاتا ہے، اور پروونشل فائنانس کمیشن کے ذریعے ضلعوں کو پیسہ ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے، لوکل گورنمنٹس کو ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے۔ چونکہ انہوں نے سب چیز ڈی سینٹرلائز کر دی، انہوں نے ایس بی سی او کو بنا دیا کے بی سی اے کی جگہ، واٹر بورڈ کو لوکل گورنمنٹ منسٹری میں لے گئے، تمام اہم اداروں کو، مطلب کچرا اٹھانے کا کام بھی سی ایم کا، تو گٹر صاف کرنے کا کام بھی سی ایم کا، نلکے میں پانی دینے کا کام بھی سی ایم کا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ چونکہ اگر نچلی سطح پر اختیارات چلے جائیں گے تو شاید کرپشن کا موقع نہ ملے۔ اب تو 1 ونڈو آپریشن ہوتا ہے نا، افسر لگایا، اس سے کہہ دیا کہ 1 ارب روپے آ رہے ہیں، 40 کروڑ پہلے پہنچا دو، باقی تم جانو، تمہارا کام جانے۔ تو بات یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ کو چونکہ صرف پیسوں سے غرض ہے، تو اس لیے یہ جو لوکل گورنمنٹ الیکشن، لوکل گورنمنٹ سسٹم یا ڈیولیوشن آف پاور کے خلاف ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ عادل شیخ صاحب، اور بڑے اہم مسائل کہ جناب ایک تو ادارے اتنے ہیں، ایک تو اتنی ڈویژن ہے کہ جس کی وجہ سے پتہ ہی نہیں چلتا کہ کس کا کام کیا ہے، لیکن پھر فنڈز جب جاری نہیں کیے جائیں گے تو صفائی کیسے ہوگی؟ دوسرا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کچرا اگر نالوں سے نکال کے آپ سڑک پہ رکھ دیں گے تو نالے تو چلیں گے، لیکن سڑک کا جو وہاں سے بارش کا پانی جو اس میں پڑے گا، سڑک پہ کچرا پھیلے گا، اس کا کیا ہوگا؟ آگے تک جہاں پہ ڈمپ کرنا ہے وہاں تک کا بھی نظام ہونا چاہیے، سائٹ سے وہاں تک پہنچانا بھی ضروری ہے۔ یہ ایک دن کا کام نہیں ہے، یہ روز بروز آپ کو کام کریں، کیونکہ کچرا روز اکٹھا ہوتا ہے، 12,000 ٹن روز کراچی میں کچرا جمع ہوتا ہے، بلکہ اس سے زیادہ۔ اور ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جب ہم نے ایک بار اس کو کور کیا تھا تو اس کے اندر ہم نے یہ چیز دیکھی تھی کہ جناب کچرا نکالنے کا تو نظام ہے، لیکن جو ٹرکس، جو ڈمپرز ان کو لے کے جاتے ہیں، اگر ان کو فیول نہیں دیا جائے گا یا اس میں کچھ مسئلہ ہوگا تو وہ اتنی دور جا کر اس کو ڈمپ کر کے نہیں آئیں گے، وہ کیا کریں گے؟ وہ ادھر ادھر کہیں ڈھیر لگا دیں گے، تو بات ویسی ہی رہ جائے گی۔ بالکل جی، یہاں پہ تمام اس کو پورے کے پورے کام کو سسٹمیٹک ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اور صرف ایک دن کا کام نہیں ہے، اس کو اٹس آن گوئنگ پروسیس۔ اب جناب ذکر آزاد کشمیر کے عام انتخابات کا، جس کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی مہم جو ہیں تمام تر پولیٹیکل قیادت کی جانب سے جاری و ساری ہیں، نہ صرف وہ ایک دوسرے کو شدید تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں بلکہ سیاسی کامیابی اور عوامی حمایت کے لیے بھی بغیر سوچے سمجھے بڑی بڑی جذباتی جو ہیں وہ تقریریں کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز نے جرم خطاب کے دوران کہا کہ نواز شریف کو ان کی اہلیہ کے جنازے میں شرکت کی اجازت نہیں دی گئی تھی، والدہ کا جنازہ بھی نہیں پڑھنے دیا گیا۔ آپ کو سنواتے ہیں انہوں نے کل کہا کیا تھا۔ چوائس اس لیے نہیں تھا
کہ اس نے کہا کہ مجھے نکال دو، جیل میں ڈال دو، بیوی کے جنازے میں شامل نہیں ہو سکے، ماں کے جنازے میں شامل نہیں ہو سکے، بیوی کو مل نہیں سکے. لیکن جب عوام کے حق کے حکمرانی کی بات آئے گی، ان کے ووٹ کی عزت کی بات آئے گی، نواز شریف کرسی کی قربانی تو دے گا لیکن عوام کے ووٹ کی پرچی کو روندنے کی اجازت نہیں دے گا. اچھا، جذبات میں اور جوش خطابت میں وہ یہ کہہ تو گئیں، لیکن حقیقت یہ نہیں ہے. بیگم کلثوم نواز کی وفات پر نواز شریف کو جیل سے پیرول پر رہا کیا گیا تھا اور وہ خود گاڑی ڈرائیو کر کے جنازے میں شرکت کے لیے پہنچے تھے. والدہ بیگم شمیم اختر کا جب لنڈن میں انتقال ہوا تھا تو نواز شریف نے ان کی میت پاکستان روانہ کی تھی اور وہ خود اور ان کا خاندان کا کوئی فرد میت کے ساتھ نہیں آیا. بالکل جی، ہم نے دیکھا کہ حسن نواز اور حسین نواز جو ہیں وہ والدہ کا مطلب، کیونکہ وہاں پہ انہوں نے ایک نماز جنازہ وہاں پہ پڑھایا تھا، لیکن پاکستان میں تدفین کے پروسیس میں ان کے دونوں یہ بیٹے شریک نہیں ہوئے تھے. مریم نواز نے گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ جب بڑی کڑی تنقید کی ہے تو وہاں پر جناب انہوں نے ذکر کیا کہ بار بار اقتدار کے مزے لوٹنے والوں نے عوامی خدمات اور کشمیر کی قسمت بدلنے کا کوئی کام نہیں کیا. تو ہم نے دیکھا کہ مراد سعید کا کہنا تھا، لیکن مزید جو ان کا کہنا تھا مریم نواز صاحبہ کا وہ آپ کو سنواتے ہیں. چاہے تم الیکشن چورو، اب چاہے تم ڈبے اٹھا کر بھاگ جاؤ، ووٹوں کے تھیلے اٹھا کر بھاگ جاؤ، نواز شریف کے امیدوار بھگا کر لے جاؤ، ڈبوں کے اندر خود بیٹھ جاؤ، یا پورے کا پورا الیکشن کمیشن ہی اغوا کر لو. یاد رکھو عمران خان کشمیر اپنا فیصلہ سنا چکا ہے. شرم کا مقام ہے آج تمہیں اپنی زبان سے یہ اعتراف کرنا پڑ رہا ہے کہ تم عوام کی چوائس نہیں ہو، تم سلیکٹرز کی چوائس ہو. تم چوائس اس لیے ہو کہ تم سلیکٹرز کی ایک اشارے پر لٹو کی طرح گھومتے ہو. تم نے اپنے جرائم میں کشمیر فروشی کا اضافہ کر لیا. نامی اور رسوائی کے یہ داغ، عمران خان اللہ کی قسم یہ گھاٹے کا سودا ہے. دوسری جانب مراد سعید نے آزاد کشمیر میں جلسے سے خطاب میں کہا کہ بار بار اقتدار کے مزے لوٹنے والوں نے عوامی خدمت اور کشمیر کی قسمت بدلنے کا کوئی کام نہیں کیا. 4 باریاں لینے کے بھی یہاں کے لوگوں کے لیے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے تو کس طرح آپ دانگی کا شور مچا سکتے ہیں؟ 25 کروڑ لوگوں کا فیصلہ آپ کے سامنے دکھائی دے رہا ہے. اچھا، مریم نواز کے خطاب کا جواب دیا معاون خصوصی شہباز گل صاحب نے بھی. انہوں نے کہا کہ مریم نواز نے کہا کہ فوجی جوانوں نے انہیں سلوٹ کیا ہے. فوج کی بات کر رہی ہیں یا پھر آپ پنجاب پولیس کی بات کر رہی ہیں؟ آج کل تو آپ کے چچا بھی آپ کو سلوٹ نہیں کرتے. کیا کہا شہباز گل نے ایک شو میں گفتگو کے دوران؟ آپ کو سنواتے ہیں. نے کہا کہ میں نے فوجی جب سلام کیا انہوں نے واپسی میں مجھے سلوٹ کیا. بی بی کو خدا کا خوف کر. یہ فوج کی بات کر رہی ہوں، پنجاب پولیس کی بات کر رہی ہوں. یہی تو آپ کو اور آپ کے باپ کا شوق تھا کہ آپ نے فوج کو پنجاب پولیس بنانا ہے. فوج والے ہمیں کیوں سلوٹ کریں گے سیاستدانوں کو؟ کہاں کی راجکماری ہیں آپ؟ یہ کوئی بادشاہ کی فوج ہے کہ آپ ان کو سلام کریں گی تو وہ واپس آپ کو سلوٹ کریں گے؟ آج کل تو آپ کو آپ کے چچا سلوٹ نہیں کرتے. انہوں نے کہا محمد جنید میرے بیٹے کا، ان کا پورا نام ہے محمد جنید صفدر. یہ صفدر صاحب کو ہر جگہ پہ پتہ نہیں کیوں مائنس کیا جاتا ہے، نہیں کرنا چاہیے. وہ تو ادھر کھیلتے ہیں پولو، ان کا یونیفارم تو پولو ہوتا ہے، اور یہاں پر جو یونیفارم میں نظر آئے وہ بیچارے حق حلال سے اپنی جانیں دے رہے ہیں بارڈر کے اوپر. جنید صاحب نے کبھی پیاز نہیں کاٹا ہوگا زندگی میں. جو کمپیریزن کیا ہے ان میں، کیسے ان کو وہ نظر آ سکتا ہے؟ تو چلیں جی، یہ تو شہباز گل صاحب ریئیکٹ کر رہے تھے. بہرحال آزاد کشمیر میں سیاسی گہما گہمی اس وقت اپنے عروج پر ہے، جبکہ جماعتوں کے مرکزی رہنماؤں نے آزاد کشمیر کے طرف رخ کر لیا ہے اور اس سے بھی موسم ٹھنڈا ہے لیکن سیاسی درجہ حرارت بڑھتا جا رہا ہے. بالکل جی. اور 25 جولائی کے سلیکشن کے حوالے سے شہریوں کا کیا کہنا ہے؟ آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں ایوا نیوز کے نمائندے سردار رضا خان نے لوگوں سے کچھ بات چیت کی ہے، جو ہم آپ کو دکھاتے ہیں. جی بالکل، آزاد کشمیر میں سیاسی درجہ حرارت جو ہے وہ اس وقت اپنے عروج پہ ہے اور مرکزی قیادت نے بھی آزاد کشمیر کا رخ کر لیا ہے، جس سے مزید سیاسی گہما گہمی جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. میں اس وقت موجود ہوں دارالحکومت مظفر آباد سٹی کے حلقہ 3 میں، اور یہاں پہ 3 امیدوار اس وقت تحریک انصاف، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے امیدواران کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہونے جا رہا ہے. میرے ساتھ کچھ یہاں پہ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. جی، کس کو ووٹ دے رہے ہیں آپ؟ انشاءاللہ جی خواجہ فاروق صاحب کو، پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں. پچھلی دفعہ غلطی ہو گئی تھی،
इफ्तिखार गिलानी को वोट दे दिया, मुस्लिम लीग नून को, बस उसी का खमियाजा भुगत रहे हैं अभी तक, ना कोई काम हुआ और शहर की हालत आप खुद बेहतर जानते हैं, आप यहाँ के रहने वाले हैं। और फारूक साहब को वोट देंगे क्योंकि जो पिछली जमातें हैं उनको आजमा चुके हैं 10 साल, और इंशाल्लाह आज़ाद कश्मीर में भी पीटीआई की गवर्नमेंट आएगी। इंशाल्लाह पीटीआई को, वजह उसकी बस खान के हम फिदा हैं खान पे, हमारा लीडर इमरान खान है। हम वोट देंगे पीपल्स पार्टी को। वी सपोर्ट इमरान खान, वी सपोर्ट चेंज, वोट फॉर चेंज, वोट फॉर इमरान खान। जी बिल्कुल, ये थे सिटी 3 के शहरी और इनका यही कहना था कि ज़्यादा तादाद इनमें तहरीक इंसाफ को वोट देने वालों की है, और इनका यही कहना है कि हम तब्दीली चाहते हैं। और इसकी तारीख़ी पहलू अगर देखा जाए तो यही इसकी बड़ी वजह है कि जो वफाक में हुकूमत होती है उसका ज़रूर आज़ाद कश्मीर में भी असरात पड़ते हैं। जी चलें जी, तो आपने देखा कि कैसी गहमा गहमी है, और लोग अपनी अपनी जमातों को जो मोहब्बत है उनको अपने कायदीन से उसका बरमला इजहार भी कर रहे हैं, और वहाँ की सियासत में ये जो उम्मीदवार हैं, जो उनके रहनुमा हैं, जो वहाँ पर उनको रिप्रेजेंट करते हैं, उन्होंने जिस तरह से पार्टियां बदली हैं, क्या उसके कोई असरात मनफी मुरतब होंगे, ये अभी देखना बाकी। बिल्कुल जी, तो तमाम चीज़ें पता चलेंगी 25 जुलाई की शाम को, अगर रिजल्ट सही टाइम पर आ जाए, अगर धुंध ना हुई तो। छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते, हमारे साथ रहिएगा। जी जनाब, तो अब तस्करा कर लेते हैं कोह पैमाई का, जो कि सिर्फ एक शौक नहीं जुनून है, क्योंकि सिर्फ शौक की वजह से आप उस बुलंदी पर नहीं जा सकते, जो मुश्किलात होती हैं उनका सामना नहीं कर सकते, जो प्रॉब्लम्स मौसम की हों, मौसम की शिद्दत की हों, सफरी मुश्किलात की हों, उनका सामना नहीं कर सकते। अगर जुनूनी हैं आप तो आप ऐसा कर सकते हैं, और जो सोचते हैं उस पर अमल करने की ठानते भी हैं और फिर अमल करके भी दिखाते हैं। बेसिकली पहाड़ों पर जाने का जुनून है ना, ये वही लोग समझ सकते हैं जो कि अली सतपारा जैसे लोग हैं, जिनको पहाड़ों पर जाने का एक जुनून होता है और इस जुनून की कोई कीमत नहीं होती। पहाड़ों से दोस्ती करने वाले गिलगित बल्तिस्तान के इलाका शमशाल से ताल्लुक़ रखने वाले कोहफैमा मिर्ज़ा अली बेग ने गो के 2019 में दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट सर की थी। वो K2 का पहाड़ को भी सर कर चुके हैं, मगर एक बार फिर कोहफैमा अपनी बहन समीना बेग, क्योंकि कल हमने उनकी पिक्चर्स भी देखी हैं, कल समीना बेग की भी जो K2 बेस कैंप से जो पिक्चर्स आई हैं, और दीगर और गैर मुल्की जो साथियों के हमरा वो K2 बेस कैंप में मौजूद हैं, और इस बार इस साल इस महीने एक नए मिशन पर रवाना हैं। जी बिल्कुल, और इसी पर अब बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं और K2 मिशन को लीड करने वाले मिर्जा, और पहली बार ऐसा होने जा रहा है अशफाक कि वो K2 बेस कैंप में मौजूद हैं। जनाब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि K2 बेस कैंप से वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। तो जनाब बताइएगा, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला और हमारी वेल विशेस आपके साथ हैं। ये बताइएगा कि ये एक्सपेडिशन क्या रहेगी, कब तक आप इसको मुकम्मल करने का इरादा रखते हैं? K2 बेस कैंप पे अब ज़बरदस्त मौसम है, आप खुद देख रहे हैं मौसम बैकग्राउंड में मेरे। हमारा मिशन जो है इंशाल्लाह सेकंड वीक ऑफ अगस्त तक जारी रहेगा, और मेरे साथ इस वक्त पाकिस्तान से 26 माउंटेनियर्स है। इन 26 माउंटेनियर्स के अलावा मेरे साथ मेरी बहन है समीना बेग, उसके अलावा मेरे साथ 13 फॉरनर्स हैं जो कि मुख्तलिफ ममालिक से हैं, कतर से हैं, UAE से हैं, ग्रीस से हैं, ब्रिटेन से हैं, ऑस्ट्रिया से है, फिनलैंड से हैं, अच्छा, स्पेन से हैं। तो मेरे पास अभी मेरी टीम में सब मिला के पाकिस्तानी लोकल्स तकरीबन 50 बंदे मौजूद हैं K2 बेस में। बहुत बड़ी तादाद में आपके साथ मौजूद है, जिससे आगे जी ब्रिटेन से है, कुवैत से है, UAE से हैं, ऑस्ट्रिया से भी लोग उनके साथ मौजूद हैं, बहुत से मुल्क है ना। इसका मतलब है काफी ज्यादा इनके और साथ आप ये देखिए कि हवा इस कदर तेज है वहाँ पर इस वक्त, बर्फबारी हो रही है वहाँ, आप सोच सकते हैं कि वहाँ पे इस वक्त मौसम कैसा होगा। अच्छा ये बताइएगा बेग साहब कि मुल्क का जो बेशतर हिस्सा है वो तो शदीद गर्मी की लपेट में है। बेस कैंप पे इस वक्त हम देख तो रहे कि बर्फ पड़ रही है और मुसलसल बहुत तेज हवा भी चल रही है, इस वक्त दर्जा हरारत क्या है यहाँ पे? बेस कैंप में आप खुद देख रहे हैं मौसम का हालात। यहाँ पे पिछले 3 दिन से बर्फबारी हो रही है और टेम्परेचर जो है वो तकरीबन नुक्ते इंजमात से नीचे है, और मेरे कपड़ों से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे कितनी ठंड है, ज़बरदस्त ठंड है यहाँ पे। और
तमाम टीम के लोग बहुत इंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि मौसम जब ख़राब होता है तो तमाम माउंटेनियर्स पहाड़ों से नीचे बेस कैंप पे आते हैं और बेस कैंप पे ज़बरदस्त पहाड़ों में पनाह ले खाना और रेस्ट करते हैं। अच्छा, आप ज़रा ये बताइए कि अभी K2 सर कर चुके हैं, तो इस दफ़ा मौसम के हवाले से भी आप तस्करा कर रहे हैं कि मौसम सख्त है, इस बार कितना मुख्तलिफ होगा ये सफ़र आपका और क्या मुश्किलात आ सकती हैं और अब तक क्या पेश आई हैं? एवरेस्ट पे मैं काफ़ी एक्सपीडिशन लीड कर चुका हूँ और 2015 में मैंने K2 अटेम्प्ट किया था, मैंने और मेरे सिस्टर से मेरे बेग ने, लेकिन उस वक्त समिट नहीं हो सका क्योंकि मैं माउंट एवरेस्ट कर चुका हूँ, मैं 7 समिट्स कर चुका हूँ, मैं मुख्तलिफ एक्सपीडिशन जो है ना लीड करता हूँ। तो अब की बार चैलेंज ये है कि हमारे पास इतनी ज़्यादा दूसरे फॉरनर टीम ज़्यादा नहीं है इस साल K2 के ऊपर, लेकिन हमारे पास क्योंकि टीम बहुत ज़्यादा है, हमारे यहाँ पे सफिशिएंट है। हमने K2 पे अभी कैंप 2 तक रॉक हमने फिक्स किया मेरी टीम ने, और कैंप 3 जो है हमने K2 पे अपना टेंट्स जो इस्टेब्लिश कर चुके हैं कैंप 3 पे, जो कि 7,300 मीटर पे वाक़ है, और ब्रॉड पीक पे हमने जो है रस्सी जो है कैंप 3 तक हमने लगा चुके हैं, और इंशाल्लाह कल जो है हमारी जो है समिट पुश जो है शुरू होगा। मिर्ज़ा अली बेग साहब, आपके जो हैं वो बड़े बुलंद जो है वो मालूम हो रहे हैं, क्योंकि ऑफ कोर्स आप इस वक्त बेस कैंप पे मौजूद हैं और आपको भी सुनने में थोड़ी बहुत दुश्वारी, और मौसम जैसा वहाँ पर है, जैसे चीखती हुई हवाओं में आपको सुनना भी माली थोड़ा बहुत मुश्किल है। चले खैर ये बताइएगा, क्योंकि अभी तो आप बेस कैंप पे मौजूद हैं K2 के, ईद आपकी K2 पर गुजरेगी, तो कब जनाब आप K2 पर चढ़ाई जो है शुरू करेंगे, और इस हवाले से कुछ बताइएगा कि क्या कुछ आपने इंतजाम किए हुए हैं? 17 तारीख यानी सैटरडे को हमारी फिक्सिंग टीम जो है रॉक फिक्स करेगी ब्रॉड पीक की समिट पे, और इंशाल्लाह 18 तारीख को हमारे तमाम टीम जो है फिक्सर करेंगे। उसके बाद जो है हम K2 का रुख करेंगे और K2 पे जो है हमारी मूविंग जो है शुरू होगा। ठीक है जी, तो जनाब तारीख के बाद अब से 3 दिन बाद K2 का रुख करेंगे और मौसम को भी मलूज़े खातिर रखेंगे। और क्या शदीद तेज़ हवाएं चल रही थी, और जिस तरह से आपने कहा चीखती चिंगाड़ती हुई हवाएं, और उनका शोर ही बता रहा था कि जनाब आगे का सफ़र किस कदर मुश्किल साबित हो सकता है, और कम हिम्मत लोग नहीं जा सकते। उसके लिए अज़्म, हिम्मत और हौसले की जो इसकी बुलंदी है, डिटर्मिनेशन की ज़रूरत है, जो क्योंकि जो इसकी बुलंदी है, मतलब 2000 फुट से जब आप 2100 फुट से आप ऊपर जब जाते हैं, तो हवा और ऑक्सीजन की कमी की वजह से बहुत सारे जो लोग हैं वो तो सोचने समझने हेलुसिनेशंस आपको शुरू हो जाती है, स्पेशली जब आप पहुंचते हैं वहाँ पर बॉटल नेक पे, वो सबसे खतरनाक पॉइंट है। माउंट एवरेस्ट में और K2 में फ़र्क यही है कि माउंट एवरेस्ट का रास्ता बिलाशुबा सबसे बड़ी चोटी वही है, लेकिन उसके बावजूद जो है इतना खूनी रास्ता नहीं है। वहाँ पर ये एक बनी हुई है, रैंप बनी हुई है, और उसके जरिए जाते हैं, और आखिर का हिस्सा बहुत है ये स्टीप है, और इसके अंदर जनाब यूं जिग जैग होते हुए, आप जरा मैप भी इसका निकाल के एक तस्वीर निकाल के देख लेंगे जिसके ऊपर रास्ते बने हो, तो आपको अंदाजा होगा कि इट्स वेरी डिफिकल्ट। मूवीज वगैरह भी आई हुई हैं बनी, तभी तो वो कहते हैं कि K2 को सर करना इतना आसान नहीं है, लेकिन अल्लाह पाक इन तमाम तर जो हमारे कोपैमा गए हुए हैं, इन तमाम तर लोगों की ज़िंदगी को महफूज रखे। और वाकई ईद तो उनकी जनाब आगे गुजरेगी K2 पर ही, और अल्लाह करे खुशी खुशी गए हैं, ख्वाब लेके गए हैं, और ये ख्वाब लेके जिंदा सलामत वापस में आए। अब जनाब हम ज़रा आपको बड़े मज़े के मनाजिर दिखाने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है बकरा ईद करीब है, और बकरा ईद पे होता ये कि यूजुअली बहुत सारे लोग अपने कुर्बानी के जानवर को पहले 1-2 साल पहले ही ख़रीद लेते हैं। कुछ लोग 1 साल पहले ख़रीद लेते हैं, और फिर उसके बाद उनकी जो निगहदाश्त करते हैं, उनको परवान चढ़ाते हैं, वो अपने घरों की छतों पे करते हैं। अब घर छोटे, ऑफकोर्स सीढ़ियों से तो बड़े बड़े बैलों को नहीं उतार सकते, बकरों को शायद उतारना आसान होगा, लेकिन जो बड़े बड़े बैलों को छतों से ज़मीन पे लाने के जो मंजर होता है ना जनाब, उसके लिए बड़े लोग इकट्ठे होते हैं। और आप ये देखें कि अब ये मामला सिर्फ लोकल लेवल का नहीं रहा, ठीक है, पहले होता था लोकल चैनल कवर करते थे, फिर नेशनल मीडिया ने इसको कवर करना शुरू किया। अब ये साहब इतनी जनाब इतने एक फेम पा चुके हैं, इतना इनका ये मामला एडवर्टाइज हो चुका है कि इंटरनेशनल मीडिया भी इस चीज को कवर करता है। और ज़ाहिर है एक अंदोजनाक वाक़या भी आपको याद है कि पिछले साल पेश आया था, जब एक खूबसूरत सफेद रंग का बैल था जो कि गिरा था, तो उससे हमें सबक भी सीखना चाहिए। खैर, क्रेन ऑपरेटर्स कहते हैं कि ये तो उनके बाएं हाथ का खेल बन चुका है, अलबत्ता बिजली की तारों से बचना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। एक रिपोर्ट तैयार की आपके साथ शेयर करते हैं। साथ में बंदे उसके ऊपर बैठे भी हुए, बैल के ऊपर बैठे भी हुए, और आप ये सोचें कि जब आप बैल को, किसी भी कुर्बानी के जानवर को क्रेन की मदद से नीचे उतारते हैं, उस जानवर के लिए कितना स्ट्रेसफुल होगा। कल हम यही बात कर रहे थे, कल हम यही बात कर रहे थे, जो वेटनरी डॉक्टर हमारे साथ मौजूद थे। एक चीज़ और भी, और दूसरा ये है कि एक अरसे तक एक ही जगह पर, एक ही छत में, एक ही जगह पर बंधे रहना, किसी इंसान के साथ ऐसा किया जाए तो उसके भी नफ्सियात पे क्या असर होगा। नेचुरल हैबिटेट से आप दूर रख रहे हैं बिल्कुल। और ये तो घूमने फिरने वाले जानवर हैं, आज़ाद जानवर हैं, और ख़ासतौर पर इनको गाँव देहातों में भी रखा जाता है, तो
ये वहाँ पर भी इतने कैद नहीं बिल्कुल रहते। और बिल्कुल, और अक्सर हमने देखा है कि जो पहाड़ी इलाकों को भी हम रुख करें तो वहाँ पर कैसे कैसे छोटी छोटी भी जगहों पे ये बड़े बड़े बैल जो गायें होती हैं वो बड़े आराम से चल रही होती है, क्योंकि ये आदी हैं उस नेचुरल हैबिटेट की। खैर जनाब, कोशिश ये किया करें कि जब आप किसी जानवर को पालते हैं, ऑफ कोर्स ख्याल तो रखते हैं, लेकिन क्रेन का जब इस्तेमाल करते हैं तो ये भी ख्याल रखा करें कि वो जो जानवर क्रेन की मदद से नीचे आ रहा है वो एक स्ट्रेस का शिकार होता है। स्ट्रेस का, और दूसरा ये है कि रस्सी टूट जाए, नीचे लोग खड़े होते हैं, हादसा भी हो सकता है। बहरहाल एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।